أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. إِذْ جَاءُوكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا. هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا. وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا. وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ يَقُولُونَ إِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا. وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِم مِّنْ أَقْطَارِهَا ثُمَّ سُئِلُوا الْفِتْنَةَ لَآتَوْهَا وَمَا تَلَبَّسُوا بِهَا إِلَّا يَسِيرًا. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ احزاب کی آیت نمبر 9 سے لے کر کے آیت نمبر 14 تک کی تلاوت کی گئی. سورہ احزاب 21 پارے سے شروع ہو کر کے 22 پارے پہ ختم ہوتی ہے، اور سورہ احزاب سورہ نمبر 33 ہے اور یہ مدنی سورہ ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے غزب احزاب کا جو ہے اس پہ اللہ تعالیٰ نے تبصرہ کیا، اور دو جنگ کا تذکرہ کیا جو ایک ساتھ آئے، ایک غزب احزاب اور ایک غزب بنی قریظہ. تو آج انشاءاللہ جو ہے ہم سیرت النبی کا سلسلہ وار جو مطالعہ کر رہے ہیں، تو الحمدللہ 15 پروگرام ہو چکے ہیں، یہ 16 پروگرام ہے، اور 23 پروگرام پہ انشاءاللہ یہ ختم ہوگا. تو ابھی 8 پروگرام باقی ہے جس میں سے آج ایک ہو جائے گا، پھر 7 باقی. 23 اس لیے ہم ٹارگٹ بنائے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت والی زندگی جو ہے وہ 23 سال ہے، تو اس لحاظ سے جو ہے ایک نسبت جڑ جائے گی تو وہ جو ہے ایک ایسٹ تیار ہو جائے گا. ابھی ہم لوگ جو پہنچے تھے غزوہ بنو نذیر تک، جو چوتھے سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے ہیں، تو 3 کام جو پہلے کیے، مسجد نبوی بنوائے، پھر یہودیوں سے معاہدہ کیے، اور انصار اور مہاجرین کے درمیان جو ہے برادرہڈ قائم کیے، پھر اس کے بعد جو ہے 2 ہجری 17 رمضان کو جنگ بدر پیش آئے، اس کے بعد 3 ہجری شوال میں جو ہے جنگ احد، پھر جو ہے چوتھے اس شوال میں جو ہے غزوہ بنو نذیر. یہود کی جو 3 قبیلے تھے تو اس میں آپ جان لیجئے کہ جنگ بدر کے بعد ہی جو ہے بنو قینقاع والوں نے جو ہے غلطی کی، تو اس کو سزا کے طور پر جو ہے مدینہ سے نکال دیا گیا، اور وہ جا کر کے جمع ہو گئے خیبر میں. اور خیبر جو ہے پہلے سے ہی جو ہے یہودیوں کا گڑھ تھا، اور مدینہ بھی تھا، لیکن جو لوگ مدینہ سے نکلتے تھے تو وہ وہاں پہنچ جاتے تھے. پھر جنگ احد کے بعد جو ہے بنو نذیر والے نے غلطی کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے دھوکے سے نعوذ باللہ مارنے کی کوشش کیے، تو اس میں پکڑے گئے، تو وہ جو میں پچھلے ہفتہ بتایا آپ کو پوری تفصیل سے. تو جنگ بدر کے بعد بنو قینقاع کا حساب ہو گیا، اور جنگ احد کے بعد بنو نذیر کا حساب ہو گیا، اور آج جو ہے غزوہ احزاب کے بعد بنو قریظہ کا حساب ہو جائے گا. تو یہود کی ناپاک وجود سے پورا مدینہ آج پاک ہو جائے گا، 3 جنگوں کے نتیجے میں 3 ان سے قبیلے ختم ہو جائیں گے.
تو یہ جنگ احزاب جو ہے وہ کتنا اہم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں 29 آیات میں اس پر تبصرہ کیا ہے. آیت نمبر 9 سے لے کر کے آیت نمبر 27 تک. شروع کی 8 آیات جو ہے غزوہ احزاب کی, اس کا نام ہی احزاب ہے, یعنی بہت ساری پارٹیاں آ گئی تھیں, بہت سارے فوج آئے تھے اور مختلف جگہ کے فوج آئے تھے, یعنی بالکل سمجھے کہ نیٹو کی فوج تھی. تو 8 آیات تو تمہیدی ہیں, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا تبصرہ شروع ہوتا ہے اور پھر جو ہے 27 آیت پہ جا کے ختم. لیکن بیچ میں جو ہے آیت نمبر جو ہے وہ 21 ہے, جو سب سے زیادہ مشہور آیت ہے مسلمانوں کے درمیان, اور وہ ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تم لوگوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. تو اب اللہ تعالیٰ نے بیچ میں رکھا تاکہ یہ جو نمونہ جو تلاشتے ہیں لوگ, کھانے کے نمونے, مسواک کے نمونے, پانی پینے کے نمونے, چلنے کے, سونے کے, ٹھیک ہے یہ بھی بہت اچھے نمونے ہیں, ان کو بھی کاپی کرنی چاہیے, ان کو بھی فالو کرنا چاہیے, لیکن اصل نمونہ کیا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی بننے کے بعد آنکھ بند ہونے تک مسلسل جاری رکھے, بلکہ دنیا سے جانے کے بعد بھی ان کے جو ٹرو فالوور تھے خلفائے راشدین وہ بھی جاری رکھے, وہ کون سی سنت تھی, وہ کون سا اسوہ تھا, وہ کون سا نمونہ تھا؟ وہ نمونہ تھا جہاد فی سبیل اللہ کا. جس روز سے نبی بنے اس روز سے جہاد جاری ہو, اور مرتے دم تک ختم نہیں ہوا, جہاد جاری ہی رہا. بس یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہٹ گئے تو پھر جو ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈرائیور کی کرسی پہ بیٹھ گئے, پھر وہ آنکھ بند ہوئے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی آنکھ بند ہوئی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ان کی آنکھ بند ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور جہاد کبھی بھی بند نہیں ہوا. تو اس لحاظ سے کہ سب سے بڑی سنت جو ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے, جو نارمل حالات میں جہاد فی سبیل اللہ رہتے ہیں, اور کریٹیکل حالات میں وہ قتال فی سبیل اللہ بن جاتی ہے. تو مکے میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دعوت دے رہے تھے, طائف میں پتھر کھا رہے تھے, لوگوں کے کمنٹ برداشت کر رہے تھے, یہ بھی جہاد فی سبیل اللہ تھا, دین کو غالب کرنے کے لیے, دین کی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے, دوسرے کے غلط چیزوں کو باطل ثابت کرنے کے لیے, اس میں بھی ٹیلنٹ لگتا ہے, ان کے بھی میں جد و جہد کرنی پڑتی ہے, اس میں بھی جو ہے انرجی لاس ہوتی ہے, اور پھر جو ہے جب لوگ بات سے نہیں مانتے ہیں تو پھر جو ہے منوانی بھی پڑتی ہے, تو پھر جو ہے اینٹ کا جواب کبھی پتھر سے بھی دینا پڑتا ہے, تو وہ قتال فی سبیل اللہ بن جاتا ہے. تو جہاد فی سبیل اللہ میں قتال فی سبیل اللہ بھی ہے, جہاد فی سبیل اللہ بھی ہے. ہر وہ کوشش جو اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے کی جائے گی وہ اس کو جہاد فی سبیل اللہ بولے, چاہے وہ تلوار کے ذریعے سے اللہ کے دین کو غالب کرنے کی کوشش ہو, یا پھر جو ہے آپ اپنے دلائل کے ذریعے سے اس کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. اس کا کلائمیکس جو ہے وہ قتال فی سبیل اللہ ہے. کوئی بھی چیزیں ڈیولپ ہوتے ہوتے پھر ڈیولپ ہو جاتی ہے. تو غزوہ احزاب جو ہے آپ سمجھیے کہ دو جنگ ہو چکی ہے, جنگ بدر اور جنگ احد, خاص طور سے قریش والوں سے. اس میں رزلٹ کیا تھا کہ جنگ بدر میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کلین سویپ کر دیے تھے, بالکل واضح فتح ملی, لہذا پورا دھاک بیٹھ گیا پورے عرب پہ, دیہاتوں میں, شہروں میں, ہر جگہ, کہ لگتا ہے کہ ان کے ساتھ واقعی میں خدا کی طاقت ہے جو یہ کہتے ہیں, تو لہذا اب ان کو ہرانا تو پاسیبل نہیں ہے. لیکن ایک ہی سال کے بعد جنگ احد ہوئے تو اس میں جو ہے وہ جیتی ہوئی بازی جو ہے ہار میں تبدیل ہوتے ہوتے بچ گئی, اور چونکہ زخم بہت آیا جس کی وجہ سے ایسا لگا کہ مسلمان جو ہے وہ نقصان زیادہ اٹھائے, لہذا یہ جو ہوا بنی تھی جنگ بدر کے بعد مسلمانوں کی پورے معاشرے میں کہ ان کو اللہ کا سپورٹ ہے اور ان کو کوئی ہرا نہیں سکتا, وہ ہوا اکھڑ گئی, اور یہ پرچار ہو گیا کہ نہیں بس ان کا بھی معاملہ ہماری طرح ہے, اگر ہم اچھی پلاننگ کر لیں تو ان کو ڈیفیٹ دے سکتے ہیں, یہ اچھی پلاننگ کر لیتے ہیں تو یہ ہم کو ہرا دیتے ہیں. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ جو جنگ بدر کے بعد جو ہوا بنی تھی وہ ختم ہو گئی, بس یہ کہا گیا کہ جنگ آپ جو ہے ایک ڈول کے مانند ہے, کبھی ہمارے حصے میں کبھی ان کے حصے میں, لہذا ٹرائی کرو. لیکن ٹرائی کرنے میں ایک معاملہ یہ ہوا تھا کہ جنگ احد کے سمے جب ختم ہو رہی تھی جنگ, تو آپ جانتے ہیں کہ ابو سفیان سے باتیں ہوئی تھیں جو میں بتایا تھا, تو وہ جو ہے جا رہا تھا تو اس نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے نیکسٹ ایئر ہم آپ سے جنگ کریں, اب بدر میں کریں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا جواب دو کہ ہاں ہم ایکسیپٹ ہے آپ کا اور ہم آئیں گے بدر میں نیکسٹ ایئر. تو پھر چوتھے سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم گئے اسی ٹائم رمضان میں, اور کافی فوج لے کر گئے جنگ بدر میں, اور 8 روز تک رہے.
اور ادھر سے ابو سفیان بھی 2000 کی فوج لے کر کے نکلا. لیکن وہ جب سفر شروع کیا تو اس کو عجیب طرح کا خوف محسوس ہوتا تھا, چلتا تھا ڈرتا تھا, چلتا تھا ڈرتا تھا. لیکن عرب جو ہے وعدے کے پکے ہوتے تھے, اور وہ جو بول دیے تو آنا ہے تو آنا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی جا رہے ہیں, بدر پہنچ گئے کیونکہ نزدیک تھا, اور وہ اس نے کہا کہ میں آ رہا ہوں. لیکن اس کو اتنا خوف ہوا کہ ایک جگہ جا کر کے وہ پڑاؤ ڈال دیا. اب پھر جو ہے وہ کوئی بہانہ تلاش کرنے لگا کہ کسی طرح کوئی بہترین بہانہ ملے جو ہم یہ 2000 فوج کو سمجھائیں اور پھر جو ہے اپنی عزت بچا کر کے واپس آئیں. تو اس کو پھر ایک بات جو سمجھ میں آئی, اس نے کہا کہ فوج کو کہ دیکھو جنگ جو ہے نا وہ ہریالی میں لڑی جاتی ہے, تاکہ جو ہے ہریالی ہو تو اونٹ گھوڑے وغیرہ جو ہے چارہ چریں, ہم لوگ اس کا دودھ پئیں, تو پھر جو لڑائی دنگا کریں. اور یہ تو سوکھا میں کیا لڑائی کر, سوکھا پڑا ہوا ہے, نہ جانور کو کھانے کو ہے نہ ہمیں دودھ پینے کے ہیں, لہذا ابھی چلتے ہیں, جب ہریالی آئے گی تب جنگ کریں. تو لوگوں نے سمجھا کہ ٹھیک ہے, بادشاہ کا فیصلہ ہے یعنی سردار کا فیصلہ ہے, ٹھیک ہے آپ. لیکن سب لوگ دل میں سمجھ گئے کہ یہ جو ہے ایک ڈھونگ ہے جو بس یہ ہے لوگوں کو منہ بند کرنے کی. تو لوگ یہ دبے الفاظ میں کہہ رہے کہ ڈر گئے, لیکن منہ پہ نہیں بول پا رہے تھے. تو اب یہ داغ جو ہے وہ ابو سفیان جھیل رہے تھے کہ یہ جو ہے بدر والا تو معاملہ ہوا نہیں, اور ہماری جو ہے امیج جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی. اور ادھر معاملہ جو ہوا یہ بنو نذیر کا, کہ بنو نذیر کو تو اٹھا کے پھینک دیے, اب بولے کہ چلے جاؤ خیبر. لیکن جب خیبر گیا ہے یہ, تو وہاں چونکہ بنو قریظہ والے بھی موجود تھے, خیبر والے آلریڈی موجود تھے, اور یہ لوگ حسد جلن کے شکار ہو ہی رہے تھے. اور خاص طور سے اس میں جب بدر میں جب وہ جو ہے قریش والے نہیں آئے, تب تو یہ لوگ بہت طرح بری طرح حسد کے آگ میں جل گئے. تو بنو نذیر کا جو سردار تھا حیی بن اختب, جو جن کی بیٹی ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی بعد میں بنی, جو بعد میں اسٹوری آئے گی ان کی, وہ جو ہے بہت زیادہ جو ہے لیڈر ٹائپ کا آدمی تھا, اور وہ بہت زیادہ جو ہے مطلب سردار ٹائپ کا آدمی تھا, اور ہار ماننے والا آدمی نہیں تھا. وہ جانے کو تو چلا گیا کیونکہ اس کی فوج ساتھ نہیں تھی, لیکن وہاں سے اس نے پلاننگ شروع کی, کہا نہیں ہم کو تو بدلہ لینا ہے تو لینا ہے کسی بھی طرح سے. لہذا وہ وہاں سے گیا پہلے قریش کے پاس 20 سرداروں کے ساتھ, بنو نذیر سے ٹیلنٹڈ 20 لوگوں کو انتخاب کیا, اور لے کر کے جو ہے وہاں قریش مکہ گیا. اور وہاں پہ اشعار وغیرہ کے ذریعے سے جوش وغیرہ دلایا اور غیرت وغیرہ بھی دلایا, اور کسی طرح سے مکے والوں کو تیار کر دیا کہ تم ٹرائی تو کرو, تم ہمت تو کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. خیبر سے یہودی پہنچیں گے, تم لوگ ادھر سے نکلو گے, ابھی ہم غطفان والے کے پاس بھی جائیں گے, پھر وہاں پہ ہمارا آدمی بنو قریظہ والا بیٹھا ہوا ہے, اس کو بھی موبلائز کریں گے, سب لوگ مل کر کے ایک مرتبہ اس چراغ کو بجھا دیں, تم اکیلے نہیں ہو, کھڑے ہو. لہذا قریش والے کو معلوم تھا کہ یہ جو ہے وہ بدر جو ہے بدر صغرا جس کو بولتے ہیں, اس میں جو ہے ان کو جو ملامت ہوئی تھی اس کو بھی جو ہے پینٹ کرنے کا بہترین موقع مل گیا. کہا تم سب تیار ہو؟ کہا ہاں سب تیار. لہذا جو ہے ابو سفیان نے کہا کہ میں ریڈی ہوں, اور جتنا پاسبل ہوگا اتنی طاقت کے ساتھ میں آؤں گا. لہذا تہامہ وغیرہ کنانہ وغیرہ کے ایریا میں بھی جتنے بھی جو ہے بدو لوگ تھے, دیہاتی لوگ تھے, سب کو اس نے تیار کر لیا. تقریباً 4000 کا لشکر مکہ سے تیار کیا, جنگ احد میں 3000 تھا, اور اس میں جو ہے 4000, 1000 زیادہ ہی کر لیا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ حیی بن اختب جو تھا وہ غطفان گیا. غطفان جو ایریا ہے وہ نجد کا ایریا ہے, جو سعودی عرب جو ہے جس کو جو ہے جزیرت عرب جس کو کہتے ہیں, تو اس کے مشرق میں ہے جہاں پہ ابھی ریاض ہے. تو اس ایریا میں وہ تھا, وہ بالکل دیہات جو ہے ریگستانی ایریا تھا. تو وہاں جو ہے غطفان والے قبیلے کے پاس گیا. غطفان کے قبیلے کے لوگ جو ہے صرف مار کاٹ جانتے تھے اور کچھ نہیں جانتے. اب مار کاٹ میں بہت باڈی بلڈر لوگ, مطلب ان کے مار دھاڑ جو ہے لوگوں میں مشہور, کہ بدو ٹائپ کے لوگ جو کچھ نہیں سمجھتے تھے, بس جنگ کرنا جانتے تھے, تلوار ہاتھ سے پہلے مار ہوتی. تو لہذا باڈی جس کے پاس ہے, مسل پاور جس کے پاس ہے, وہی جیتے گا. لہذا عرب والے لوگ جو ہے اس سے تھر تھر کانپتے تھے. اس کے پاس گیا, اس کو تیار کیا اس نے کہ بہترین جو ہے پورا شہر جو ہم فتح کر سکتے ہیں, اور مال غنیمت کا ڈھیر لگ جائے گا, کیونکہ یہ جو کہ مدینے والے جو تھے جس کا نام یثرب ہے پہلے, تو وہ جو زراعت پیشہ تھے, لہذا کھیتیاں ہیں, اناج ہے, کھجور کے باغات ہیں, لہذا وہ بھی ویل سیٹل لوگ ہیں. لہذا قریش والے کھڑے ہوئے ہیں, ہم لوگوں کو بھگا ہی دیا گیا ہے, تم بھی تیار ہو, لگے ہاتھوں صاف کر دیتے ہیں,
تم کو جو ہے مالا مال ہو جاؤ گے. اب بدو کو چاہیے کیا؟ لہذا وہ لوگ بھی تیار ہوئے تو وہ لوگ 6,000 تیار. ادھر سے قریش والے 4,000 اور ادھر سے بنو غطفان والے 6,000-10,000 اور پھر یہود کے لوگ بھی جو ہے سمجھے کہ 2,000. تو 12,000 کا لشکر جو ہے. اب بالکل ٹائم وغیرہ فکس کر لیا گیا کہ ہم یہاں سے ابھی نکلیں گے, آپ اتنی دوری پہ ہیں تو آپ اپنے حساب سے نکلیں گے, اور ایسا نکلیں گے کہ بس ایک دن کے بعد فوج پہنچتی جائے. اس طرح قبائل کو آپ سسٹمیٹک بتا دیجئے اور لگاتار ایسے لگے کہ ہاں بس فوج آ ہی رہی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انٹیلیجنس بہت اسٹرانگ تھی. جیسے یہ بات فکس ہوئی ریڈی ٹو گو کہ ادھر جو ہے میسج آ گیا, بہت بڑا لشکر جو ہے اس نے حامی بھر دیا ہے, اب وہ بس چڑھائی کرنے کے لیے روانہ ہو چکا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی کال ملا ویسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی جو ہے ٹیلنٹڈ لوگ تھے ان کی مجلس شورا بیٹھے کیا کیا جائے, کیونکہ اس بار جو ہے وہ جنگ بدر جنگ احد والا معاملہ نہیں ہے, اس بار جو ہے تقریباً 10,000-12,000 کا لشکر ہے, اس بار تو سیریس میٹر ہے. اگر پورے مدینے کے عورت بچے بوڑھے جوان سب کو ملا جاتا پھر بھی 10,000 نہیں ہو رہے تھے, کیسے کہہ رہے ہیں. تو مشورہ کر ہی رہتے ہر آدمی اپنے اپنے حساب سے مشورہ دے رہا تھا, لیکن اسی میں جو ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو فارس کے رہنے والے تھے, غلام بنتے بنتے بکتے بکتے جو مدینہ آ گئے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مل گئے. تو اس کے وجہ سے جو ہے بہترین اسٹوری ہے کبھی سناؤں گا میں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ ایک بات میں بتاؤں. کہا بتاؤ. کہا دیکھیے ہم لوگوں کے جو فارس میں ایسا ہوتا ہے کہ اس طرح اگر کوئی بڑی فوج ہم لوگ کو گھیر لیتی تھی نا تو ہم لوگ جو خندق کھود کر کے اپنا ڈیفینس کرتے تھے. تو اگر آپ کو صحیح لگے تو آپ بھی جائے جہاں بھی ہم فارمولہ اپنا سکتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت لاجیکل لگا, پورا نظر دوڑا مدینے پہ تو 3 طرف سے جو ہے وہ سیف تھا پہاڑ کی وجہ سے, کہیں پہ کھجور کے باغات بہت گھنے تھے تو ادھر گھوڑا جو ہے دوڑ کے نہیں آ سکتا, کہیں پہ جو ہے پہاڑ کی سلا ہے کہیں پہ کچھ ہے, 3 طرف سے تو جو ہے سیف ہے مدینہ, یعنی مشرق کی طرف سے بھی مغرب کی طرف سے بھی اور پیچھے بھی. اب پیچھے جو بنو قریظہ والے تھے تو ان سے معاہدہ تھا تو وہ بغاوت نہیں کر سکتے تھے, بس آگے کا معاملہ جو تھا وہ جو ہے کھلا تھا. لہذا مدینہ تو آگے ہے مکہ پیچھے ہے, تو فوج ادھر سے آ کر کے آگے سے پھر جو ہے انٹری لیتی, اور ادھر جو ہے بنو غطفان والے تھے تو یہ ادھر سے آ کر کے پھر ایسے جو ہے اٹیک کریں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خندق کھودتے ہیں اور تمہارا مشورہ ایکسیپٹ ہے, بہت اچھا ہے. لہٰذا کہا جیسے پاسبل ہو ویسے ہی تم تیاری شروع کر دو. تیاری شروع ہوئی تو 10-10 لوگوں کی ٹیم بنا دی گئی اور ہر کے ذمہ دیا گیا کہ جو ہے 4-4 ہاتھ جو ہے سب لوگ کھودیں, 10 آدمی تو 4 ہاتھ تقریباً جو ہے 1 میل کھودنا تھا 1.5 کلومیٹر کے قریب, اتنا لمبا چوڑا اور ٹائم کم تھا. اب پتا نہیں وہ کتنی اسپیڈ سے آئیں گے کیوں کچھ پتا نہیں, لیکن ایک اندازہ تھا کہ 10-15 دن تو لگیں گے مکہ سے چلے ہیں. تو لہذا جو ہے رات دن ایک کر کے صحابہ کرام جو ہے کھودنے میں لگ گئے. اب دن بھر کھودتے تھے تو رات میں آرام کرتے تھے, لیکن ٹھنڈی کا موسم اور وہ بھی سعودی کا ٹھنڈی, مطلب حالت خراب تھی. اور پھر جو ہے کھانے کو کچھ نہیں کیونکہ 2 جنگ جو ہے لڑ چکے تھے, اور جب سے مدینہ میں انٹری ہوئی تو جنگ ہی جنگ. لہذا جنگ میں تو معیشت ڈے بائی ڈے ڈاؤن ہی ہوتی ہے, لہذا جو ہے بہت زیادہ معاملہ جو ہے بیڈ ٹو ورس ہو رہا تھا. اسی میں کئی طرح کی یہ باتیں آئیں اور اس میں بھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جملے میں جو کہا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کی نعمت کو یاد کرو. کون سی نعمت؟ اس جاءتکم جنود, جب کہ تمہارے پاس جو ہے فوجیں آ گئی تھی ہر طرف سے. تو فارسلنا علیہم ریحن, تو ہم نے ان پر جو ہے ہوا کا جھونکا بھیجا, اور وہ جنود لم تر ہوا, وہ فوج جس کو تم دیکھ نہیں پائے, یعنی فرشتے بھیجے تب جا کر کے وہ فوج سے مقابلہ ہو پایا, ورنہ تم کو تو چٹی بنانے کے لیے تیار تھے. پھر آگے بھی بات آئے گی. تو خندق کھودنے ہی میں جو ہے طرح طرح کی باتیں آئیں, وہ سننے کے لائق ہیں, آپ کو بھی مزہ آئے. اس میں جو ہے بھوک کا یہ عالم تھا کہ 3-3 دن کا فاقہ ہو جانا, اور 1,000 آدمی لگے ہوئے تھے خدائی, 3,000 کے قریب جو ہے جنگی نوجوان تیار ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مرد ملے, باقی عورتیں بچے سب تھے. تو اس میں سے 1,000 کو لوگ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھودنے میں لگایا, تو بس
کہتے کہ کھانا کتنا آدھا تھا کبھی کبھی کہ بس دو مٹھی جو لا کر کے کسی نے رکھ دیا اور وہ بھی سڑا گلا ہوا، اور اس کو کسی طرح تیل چربی میں تلتے تھے اور تھوڑا تھوڑا جب دو دو دانہ دے دیتے، اور یہ تین تین دن کا خوراک ہوتا، ایک دم حالت غیر ہو گئی۔ اس میں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے معجزے بھی آئے۔ ایک مرتبہ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن جو ہے وہ چپکے سے جو ہے دو مٹھی کھجور جو ہے لے کے جا رہے تھے اپنے بھائی یا ماموں کے لیے، تب تلاش رہے تھے کہ کدھر ہمارے ماموں بھائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا کہ لڑکی کہاں جا رہی ہے، کہا ادھر آ بلائیں، تو پتا پوچھے کہ کیا ہے یہ، بولے کہ ماموں کو بھائی کو تلاش تھی، کہ لاؤ، وہ لائے اپنے چادر پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھیلا دیے اور سارے صحابہ کرام کو بولے آ جا سکتے، تو سارے صحابہ کرام آئے، بولے کھانا شروع کر، کھانا شروع کیا، وہ سارے ایک ہزار کھائے لیکن وہ دو مٹھی ختم نہیں ہوئی، سب کھانے کے بعد بھی، پیٹ بھر کھانے کے بعد بھی جو کھجور جو ہے وہ چادر سے نیچے جا رہی، تو یہ بھی موزہ ہوا۔ لیکن یہ موزہ کب آتا ہے؟ جب اللہ تبارک تعالیٰ پوری طرح امتحان لے لیتا ہے تب آتا ہے۔ اس میں ایک اور مزیدار بات بھی ہوئی کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مرتبہ دیکھا نہیں گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھوک، کیونکہ بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی، تو بھوک تو چہرے سے پتہ چل جاتا ہے، کتنا بھی آدمی جو ہے مسکرائے تب بھی جب بھوک تو برداشت، رمضان میں جو حالت رہتی پتہ ہے، تو انہوں نے بہت ان کو رحم آیا، جلدی سے گئے اور گھر میں جو ہے کچھ تو تھا نہیں لیکن چھوٹی سی بکری تھی، اسی کو ذبح کیے، بیوی کو بولے کہ جو بھی جو وغیرہ ہے اس کو پیسو جلدی سے، آٹا گوندھ لو، اب میں تھوڑا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کے لاتا ہوں، مجھے ان کی بھوک دیکھی نہیں جا رہی، اور چپکے سے ان کے چار پانچ کلوز سرکل کو بھی بلا لیں گے، تو بولے کہ ٹھیک ہے میں جب تک تیار کرتا ہوں، بلا کے لائیے، جب تک جانے آنے میں ایک دو گھنٹہ تو لگے گا، یہ آٹا گوندھ کے رکھے، ایک دم سالن جو ہے تیار ہے، یہ چپکے سے آئے کہ رائے رسول اللہ تھوڑا بنایا ہوں، چلیے اور پانچ دس اور بھی لے سکتے ہیں جو آپ کے کلوز ہیں، لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عام اعلان کر دیا، چلو جابر نے کھانا بنایا ہے، جابر نے، آپ تھے یہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے، اتنا نہیں بنایا، کہا نہیں چلو چلو سب، آج جابر کٹے، وہ تو حالت خراب ان کی، وہ دوڑے دوڑے آئے، بیوی کہے کہ ارے کیا کریں گے، تو ہم لوگ تو پانچ دس آدمی کے لیے بنائے ہیں، یہاں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں چپکے سے میں بولا، لیکن وہ تو پورے کی آواز دیتی ہے، تو وہ تو ہکا پکا رہ گئے کہ کہاں ہزار آدمی ہے، کہاں جائے ایک بکری کا بچہ، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے چہرے کے آثار سمجھ گئے، کہ ٹینشن نہیں لو تم، جب تک میں نہ آؤں نا تب تک اس کو جو ہے نکالنا اکالنا مت، نہ روٹی بنانا شروع کرنا نہ سالن میں چمچا ڈالنا، میں آتا ہوں پھر میں سنبھال، پھر آ گئے سارے لوگ، ایک دم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے سالن پہ جو ہے ڈھکن ڈال دو اور نکالنا شروع کرو، اس کو دیکھو مت، بار بار چیک مت کرنا، اور جو ہے آٹا جو گدھا ہوا جو ہے اس پہ بھی جو کوئی کپڑا ڈال دو، اور کپڑے کے اندر ہی سے جو ہے نکال نکال کے روٹی بنا، اور اس کو دیکھنا مت، ہاں یہ تو بہت زیادہ جو ہے ایک آزمائش ہو جاتی ہے لیڈیز کے لیے، لیکن وہ بیچاری جو ہے صبر کی اور نکالتی گئی آٹا بنا روٹی بناتی گئی، پتا چلا کہ سارے ہزار لوگ کھائے لیکن سالن بعد میں اتنا کا اتنا ہی تھا، اور روٹی کا آٹا اتنی کا اتنی، تو یہ بھی موزہ ہوا، لیکن یہ موزہ کب ہوا؟ جب پوری طرح آزما لیا گیا، کہ حرف شکایت جب زبان پہ نہیں آئی تب اللہ تبارک تعالیٰ موزہ دیا، بنی اسرائیل کی طرح نہیں کہ پہلے ہی من و سلوا گرا دیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک دیکھیں گے آپ خندق کھودنے ہی میں کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ وہ ایک مرتبہ جب بھوک سے نٹھال ہو گئے تو ایک گروپ لے کر کے آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یا رسول اللہ حالت غیر ہے، پیٹ میں کچھ ہے نہیں تو کودال چلے کیسے، کچھ کھانے ہو تب تو کچھ کام کر رہا، اور وہ جو ہے ہم لوگ کی طرح زمین نہیں، وہ پتھریلی زمین، اس کو خدا کرنا معمولی بات ہے نہیں، اور کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پروف کے طور پر انہوں نے جو ہے اپنے پیٹ پہ پتھر جو باندھے تھے وہ دکھا دیا، اور وہ دکھائے ہوں گے تو ان کے ساتھ جتنے بھی آئیں گے وہ بھی دکھائے ہوں گے، اب ہم لوگ تو آج تک اندازہ نہیں ہوا کہ بھوک کتنی لگتی ہے، تب پتھر باندھنے کا کام آدھا ہے، کیونکہ زیادہ زیادہ ہم لوگ بھوکے رہے ہیں کہاں سے تک، فجر سے لے کر کے مغرب تک، اس میں تو مسجد میں بیٹھ جاتے تبھی کام چل جاتا ہے، اب یہ دو تین دن کے بعد ہی جو ہے ایسا ہوتا ہوگا کہ وہ پیٹ جو ہے آدمی جو کھڑا نہیں رہ پاتا ہوگا یا کیا، اس کا جو پرسنل تجربہ تو ہے نہیں، تو انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا کہ حالت کیسی ہے آپ یہ دیکھ لیجئے، پیٹ پہ پتھر بنے ہیں، اب کیا امید آپ ہم سے رکھیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کچھ نہیں کہا،
بس جو ہے اپنا جو ہے دامن اٹھایا اور دکھا دیا تو پتا چلا کہ دو پتھر بنیں گے. اب ابو طلحہ کہا کہ اب کیا بولیں ہم, کیا چلو گو ہیڈ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی کام کر رہے ہیں, ہم بھی کام کر رہے ہیں. تو اس طرح سے جو کسی کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں تھی, کیونکہ جب لیڈر خود ہی میدان میں ہیں اور خوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جوش دلا رہے تھے, اور جب دیکھے انصار وغیرہ لگے ہوئے ایک دم فجر کے بعد ہی ایک دن آئے تو دیکھے سارے لوگ جو ٹھنڈی میں کام کر رہے ہیں, ایک دم چادر ادھر پھینک کر کے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نعرہ دیے اللہم لا عیش الا عیش الآخرۃ, اللہم لا عیش الا عیش الآخرۃ, فخر للانصار والمہاجر, کہ اللہ عیش تو نہیں ہے مگر جو ہے آخرت کے عیش, اور اے اللہ تو انصار اور مہاجرین کو بخش دے کہ اتنا کریٹیکل سچویشن میں ہمارا آرڈر کو فالو کرے. تو یہ جو ہے جملہ بولتے جا رہے تھے اور جوش دلا رہے تھے اللہم لا عیش الا عیش الآخرۃ فخر للانصار والمہاجر. تو صحابہ کرام بھی رسپانس میں جواب دیتے تھے اشعار ہی, بایان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی محمد علی الجہاد ما بقین عبدا, ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے کہ جہاد جاری رکھے رہیں گے جب تک جان میں جان ہے. تو اس طرح سے جو ہے جوش جنون کے ساتھ جو ہے وہ مراحل طے ہوئے. بیچ میں ایک مرحلہ آ گیا کہ خندق کھوتے کھوتے ایک نیچے جو ہے بڑا سا چٹان آ گیا, اور وہ چٹان اتنا مضبوط تھا کہ مضبوط کہ کسی سے وہ ٹوٹ ہی نہیں رہی تھی. تو صحابہ کرام جو ہے پریشان ہو کر کے آ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شکوا کیے, شکایت کیے کہ یا رسول اللہ یہ چٹان بیچ میں آ گئی ہے, یہ وہ ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہی, کیا کرا؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے میں آتا ہوں. تو گڑھا میں اترے اور بولے لاؤ کدال لاؤ. اب کدال لائے تو بسم اللہ کر کے ایک ضرب دیا تو چنگاری نکلی تھا, چنگاری نکلی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خوش ہو جاؤ, مجھے شام کی کنجیاں دے دی گئی اور میں ابھی شام کا جو ہے سرخ جو ہے محل دیکھ رہا ہوں. صاحب لو ایک دم جوش میں آ گیا, پھر ایک ضرب اور مارے, پھر بولے خوش ہو جاؤ مجھے فارس دے دیا گیا اور وہاں کے میں سفید محل دیکھ رہا ہوں. پھر ایک مارے بولے خوش ہو جاؤ اللہ اکبر اور مجھے جو ہے یمن کی چابیاں دے دی. تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پیشن گوئی کیے اور وہ چٹان جو ہے بکھر کر کے یہ ہو. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی طرح سے جو ہے وہ قافلہ کے آنے سے پہلے پہلے جو ہے یہ پورا خندق تیار ہو گیا. خندق کے اوپر جب پھر لکڑی وغیرہ ڈال ول کر کے جو ہے اس پہ جو ہے گھاس پھوس اس ڈال کر کے تاکہ کوئی فوج آئے تو اسی میں پھنس جائے, اور اتنا زیادہ جو ہے چوڑائی میں تھا کہ کوئی بھی کتنا بھی ٹیلنٹڈ جو ہے آدمی گھوڑ سوار ہو گھوڑا کو پھاند نہیں سکتا, کودا نہیں سکتا. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریڈی ہو گئے. اب مکے والوں کو شان و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ معاملہ ہوگا, ان کو تو بس اپنی تعداد پہ تھی کہ 10,000 ہیں تو ہم تو رونتے ہوئے بس آدھا ایک گھنٹہ میں نکل لیں گے تم, لہٰذا انہوں نے اتنی تیاری بھی نہیں کی تھی کہ بس تعداد اتنی ہے کہ دو دن چار دن لگیں گے ہو جائے گا معاملہ. لیکن جیسے ہی پہلے جب ابو سفیان کا قافلہ پہنچا ہے, ابو غطفان والے نہیں آئے, ایک تیزی کے ساتھ آئے کہ پتہ چلا وہ خندق میں گرے, یہ کیا معاملہ. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے صحابہ کرام کو مورچہ پہ بیٹھا دیے تیر انداز انیزہ لے کر کے کہ پھر اگر کوئی ایک کا دکا پار کرے تو اس کو تیر سے اڑا دو. اور عورتوں کو جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتیں اور بچوں کو جو ہے قلعہ میں ایک بند کر دیے, جو حسان بن ثابت کا قلعہ تھا فارع نام تھا, اور اس میں رکھ دیے, اور عبداللہ ابن مکتوم حسان کو بھی رکھ دیے کہ آپ بھی یہیں رہیے آپ کا گھر ہے, اور پھر سارے مین صحابہ کرام کو لے کر کے یہاں پہ آ گئے. پھر ادھر سے غطفان والے آنا شروع ہوئے, یہ سارے آئے لیکن پتہ چلا یہ تو معاملہ خندق کھدا ہوا ہے, جا ہی نہیں سکتے, لیفٹ سے بھی نہیں جا سکتے, رائٹ سے بھی نہیں جا سکتے, پیچھے سے جو ہے جا تو سکتے ہیں لیکن ادھر جو ہے بنو قریظہ والے ہیں, اب بنو قریظہ والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیف ہیں تو جنگ ہوگی تو ان کو بھی ساتھ دینا ہے, تو لہٰذا ادھر سے تو کچھ ہو نہیں سکتا ہے. تو اب یہ مین راستے سے ہو سکتا تھا, یہ مین راستے میں خندق کھدا ہوا ہے تو جائیں گے کہاں سے. تب جو ہے وہ لوگ پریشان ہو گئے, لیکن ابو سفیان کو جب پتہ چلا کہ یہ تو خندق کھود کر کے جو اندر محصور ہو گئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ نہیں گھبرانے کی بات نہیں ہے, کب تک اندر بند رہیں گے, کھانے پینے کے لیے تو نکلیں گے نا,
بنا تجارت کے تو کام چلے گا نہیں، کہاں تک رہیں گے؟ کھیتی باڑی تو سب باہر ہیں، یہ تو خالی شہر کو محفوظ کیا گیا نا، تو وہ لا محالہ جو ہے وہ شہر ہمارے حوالے کریں گے، بس یہ نہیں ایک دن کے بعد نہیں، پانچ دن کے بعد، پانچ دن کے بعد نہیں، دس دن کے بعد، لیکن وہ جب تک حوالے نہیں کریں گے ہم یہیں پڑے گا۔ انہیں بھی ایک دم خیمہ ومہ ڈال دیا، ایک دم ادھر سے بنو غطفان والے بھی آئے، وہ بھی دوڑائے، لیکن پتہ چلا خندق، تب جا کر کے پتہ چلا کہ کیا کرنا چاہیے۔ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاقہ ہو رہا، لیکن سب لوگ صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اپوزیشن پارٹی کا تو نام تھا نہیں، بس منافقین تھے وہ، لیکن وہ دبے ہوئے تھے۔ لیکن اتنے ہی میں معاملہ یہ ہوا کہ یہ بنو غطفان والے جو ہیں وہ ان پہ ان کے نگاہ جو ہے وہ قریش والوں کی پڑھنی شروع ہو گئی، اور سب سے زیادہ نگاہ پڑی کس کی؟ حویی بن اختب کی، جو بنو نذیر کا تھا، جو خیبر سے آیا تھا۔ اب وہ چونکہ یہود، یہ بھی یہود، اب بنو قریظہ کے جو سردار تھا ان کا نام تھا کعب بن اشرف، کعب بن اسد، اس کو چپکے سے آ کر کے اس نے موبلائز کیا، کہا بے وقوف، کچھ سمجھ میں آ رہا تم کو کیا کیا؟ ارے فوجوں کا سمندر لے کر کے آیا ہوں، اس سے بڑی خوشی کی بات نصیب کی بات نہیں ہو سکتی ہے، تم کہاں پڑے ہوئے ہو؟ ہمارا معاہدہ یہ وہ، گولڈن اپرچونیٹی ملی ہے ان کو ختم کر دینے کا، بات سمجھ میں آئے؟ پورا غطفان آیا اٹھ کر کے، پورا جو ہے قریش آیا اٹھ کر کے، ہم آئے ہیں، تم اگر غداری کر دو تو پھر ادھر سے اٹیک کریں گے اور سامنے سے اٹیک کریں گے، یہ دو چکی کے پاٹو پس جائیں گے، لہذا بنو قینقاع بھی بدلہ ہو جائے گا، ہمارا بھی ہو جائے گا، تمہارے فیوچر سیف۔ تو اس نے کہا نہیں نہیں ایسا نہیں، ہمارا معاہدہ ہے، ہم جو ہے رکس نہیں لیں گے۔ اس نے بہت زیادہ جو ہے کنوینس کرنے کی کوشش کیا، کہا نہیں تم لوگ جو چلے جاؤ گے اور پھر ہمارا کیا ہوگا، ہم کو دن کے ساتھ رہنا ہے۔ کہا کہ دیکھو اگر یہ لوگ چلے جائیں گے نا تو میں گارنٹی دیتا ہوں کہ میں تمہارے ساتھ رہوں، اگر یہ قریش والے بھاگ بھی گئے، بنو غطفان والے بھاگ بھی گئے، تو میں تمہارے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہوں۔ تب جو ہے وہ کعب بن اسد کا جو دماغ گھوم گیا، اس نے کہا کہ ایسی بات ہے، ہاں دم گولڈن اپرچونیٹی ہے، ان کو کھانے کے واندے ہیں، ایک مہینہ کے قریب ہو گیا ہے، یہ لوگ پریشان پریشان ہیں، بس ایک مرتبہ تم دے دو، آدھی فوج ادھر سے آدھی فوج ادھر سے، بس معاملہ ختم، لہذا پورا شہر اپنے ہاتھ میں۔ وہ تیار ہو گئے، تو اب یہ ہے کہ اٹیک ہونا والا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطلاع ملی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملتی ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو بالکل جلد لیٹ جاتے ہیں اور آنکھوں پہ پٹی ڈال لیتے ہیں، چادر ڈال لیتے ہیں، بہت دیر تک لیٹ رہتا، اب کیا ہونے والا؟ یہ 12,000 کو تو ہم کسی طرح خندق کے ذریعے روک لیے، لیکن اگر یہ بیک ہی محفوظ نہیں ہے، ادھر سے جو ہے یہ نہ صرف روک رہا بلکہ یہ بھی جو ہے بدمہدی پہ تیار ہو گیا ہے، تو اب پھر جو ہے کہاں سے ہم روکیں گے 12,000 فلش؟ اب پورا مدینہ میں خالی عورت بچے ہیں، اس کو کون حفاظت کرے گا؟ جیسے آپ جو ہے یہاں پر سے بائی پاس کے پاس خندق کھود کر کے وہاں پہ کھڑے ہیں اور وہ مورچہ سنبھالے ہوئے ہیں، تو یہاں پورے بھیونڈی کو کون سنبھالے گا؟ یہاں آنے جانے میں بھی تو ٹائم بھی لگے گا، اب یہیں سے کسی سے آپ ڈیفینس معاہدہ کیے ہوئے ہیں وہی غداری کر دیں تو کیا ہونے والا؟ لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو لیٹے رہے، بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، لیکن اچانک جو ہے اٹھے اور بولے لوگ خوش ہو جاؤ، کیا اب خدا کی خصوصی مدد آئے، فوراً یہ اسٹریٹجک پلان بنائے، چند صحابہ کرام کو جو ہے آرڈر دیے فوج بنا کر کے مدینہ کے سیفٹی کے لیے چلے جاؤ اور پھر یہاں پہ مورچہ لیں، اور یہی کریٹیکل ٹائم تھا جس میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عصر کی نماز قضا ہوئی تھی، کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ آئے مغرب کے ٹائم میں، اب بولے یا رسول اللہ یہ قریش والے کتنے بے وقوف لوگ ہیں، کتنے خراب لوگ ہیں، کہ آج جو ہے میں عصر کی نماز کسی طرح سے جو ہے سورج ڈوبتے ڈوبتے میں پڑھ لیا کسی طرح، ورنہ تو قضا ہو جانا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ تو پڑھ تو لیے کم سے کم، میں تو پڑھا بھی نہیں ہوں، میری عصر کی نماز ابھی نہیں ہوئی۔ پھر گیا آگے جا کر کے سورج ڈوبنے کے بعد، مغرب کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز پڑھے، تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دیے کہ اللہ تعالیٰ جس نے مجھے عصر کی نماز سے جو ہے روک دیا اس کو تو نیست و نابود کر دے، اس کی قبروں کو بھر دے۔ تو اس طرح بہت ہی زیادہ کریٹیکل سچویشن ہو، کریٹیکل میں اتنا زیادہ کریٹیکل ہوا کہ یہ بنو قریظہ والے جو ہے مسلمانوں کے مدینے کی بستی کا جو ہے پتہ لگانے کے لیے، کہ پوری فوج تو وہاں پہ ہے جہاں پہ خندق کھدا ہوا بارڈر پہ ہے،
لیکن یہ مدینے میں کیا ان کے مرد حضرات ہیں یا نہیں ہے کہ خالی عورتیں بچے ہیں, اس کا پہلے پتہ لگاتے ہیں اس کے بعد اٹیک کریں گے. اٹیک کرنے کے لیے ایک جاسوس کو بھیجے, تو جاسوس جو ہے وہ گڑھی جو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی اس کے اندر جا کر کے وہ سراغ لگا رہا تھا, جاسوسی کر رہا تھا کہ مرد ہے کہ یا خالی عورتیں بچے ہیں. اتنی ہی میں جو ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ پڑ گئی. اچھا یہ یہودی بالکل جو ہے جاسوسی کرنے آیا ہے. انہوں نے جو ہے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہی کہ دیکھیے یہ جاسوس ہے پکا, اندر آیا ہوا ہے, تو اس کو جو ہے جا کر کے کام کر دیجئے اور اس کا منڈی باہر پھینک دیجئے تاکہ میں سے چلا جائے کہ ہاں مرد حضرات ہیں فوج ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر میں اس لائق ہوتا تو میں یہاں پہ رہتا کہ میں بارڈر پہ رہتا, مجھ سے نہیں ہو پائے گا, میں شاعر ہوں شاعر شعر کہلواؤ لیکن یہ کام مجھ سے نہیں ہو پائے گا. کہا آپ تو مرد ہیں نا, کہا ہاں ٹھیک ہے لیکن جانے دیجیے. تو حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کہے کہ میں خود سے جو ہے ایک کھمبا اکھاڑی اور پھر جا کر کے پیچھے سے وہ یہودی کے سر پہ دے مارے تو گرا ہوا, اور پھر میں نے اسے جو ہے ذبح کیا. پھر آ گئی, پھر آنے کے بعد جو ہے پھر میں نے حسان سے کہی کہ اب جا کر کے کم سے کم ہتھیار ہتھیار تو اس کا لے آئیے اور زیرا اورا جو پہنے ہوا ہے وہ سب اتار لائیے, کام آ جائے گا آپ کو. انہوں نے کہا کہ اس کی ضرورت نہیں مجھ سے. تو پھر بولے کہ میں خود ہی گئی کیونکہ اس وقت میں نہیں اتاری تھی کیونکہ وہ مرد ہے تو مرد جائے, لیکن ان کو ہمت نہیں ہوئی نیچے اترنے کی, تو پھر میں گئی خود ہی جو ہے گردن کاٹ کر کے باہر پھینکی. اور پھر ادھر یہودی لوگ دیکھے کہ ہمارا جو بندہ گیا تھا وہ آ نہیں رہا ہے, تب اس کو میسج گیا کہ اچھا اندر مرد حضرات ہیں جس کی وجہ سے ہمارا بندہ بچ نہیں پایا. تو اس کی وجہ سے جو ہے ان کو وہ ہمت نہیں ہو پائی اٹیک کرنے کی. اب جب پھوپھی اتنی بہادر ہے تو بھتیجا تو بہادر ہو گئے. اتنے ہی میں جو قریش والے کے جو مین مین آرمی لیڈر تھے جو ایک دم جذباتی نوجوان وغیرہ تھے, وہ تو جو ہے بالکل جو ہے وہ خندق کے ویک پوائنٹ تلاش رہے تھے کہ کہیں پہ جو ہے چوڑائی زیادہ ہے کہیں پہ چوڑائی کم ہے, کہیں پہ جو ہے آرمی زیادہ ہے کہیں پہ نہیں ہے, تو کہاں سے ویک پوائنٹ ملے کہ کسی طرح ہم چھلانگ لگا دیں. تو اس میں جو ہے بس ایک گروپ کو جو ہے کامیابی ملی اتنے دنوں میں, وہ اکرمہ بن ابی جہل, عمر بن عبد ود, ازرار بن خطاب, یہ تین چار لوگوں کا گروپ تھا جس نے ایک جگہ بالکل جو ہے تھوڑا سا نیرو پایا اور وہاں جو ہے گھوڑے کو پھلانگ کر کے اور مسلمانوں کے ایریا میں آ گیا. مسلمانوں کے ایریا میں جیسے ہی آیا لیکن پیٹرولنگ میں جو تھے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے لگے ہوئے تھے, جیسے انہوں نے دیکھا کہ ارے یہ اندر مارا چھلانگ, ویسے جدھر سے چھلانگ مارا ادھر سے جا کے راستہ بلاک کر دیا کہ اب تو واپس نہیں جا سکتا. تو آ گیا ہے اب شیر کی کگھار. تو اب جو ہے جب وہ گھیرے میں آ گیا تو اس نے کہا کہ جو ہے مبارزت کرو مجھ سے, کون ہے جو مجھ سے لڑے گا ون ٹو ون؟ اب یہ تو نہیں کہ تمہارے ایریا میں آ گئے تو 50 مل کر کے ہم کو مارو گے. تو مبارزت کے لیے اس نے چیلنج دیا, کون ہے جو ہم سے لڑنے کی ہمت رکھتا. عمر بن عبد ود جو تھا وہ کم سے کم 1000 شہ سوار کے برابر تھا, عرب میں اس سے زیادہ مشہور پہلوان کوئی نہیں تھا, کوئی نہیں لڑتا تھا اس سے. اس نے بار بار جو ہے لوگوں کو جو ہے چیلنج کیا, کون ہے کون ہے کون ہے, کوئی صحابی نہیں اٹھ رہے تھے. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے مورچہ چھوڑے اور بولے ٹھیک ہے میں جاتا ہوں. اور پھر گئے وہاں پہ بات ہوئی, تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے تو قد وغیرہ میں تھوڑا چھوٹے تھے, کٹھیلے قدم جسم تھے, کہے بھائی میں تم سے لڑوں گا. تو بڑا کہا لگایا کہ اچھا میں نے سمجھتا تھا کہ اتنا چھوٹا بندہ جو ہے مجھ سے لڑنے کی ہمت کرے. تو اس نے جو ہے تھوڑا جو ہے بائی پاس کرنے کے لیے کچھ جو ہے ریکویسٹ بھی کیا کہ دیکھو میرا اپنا اصول ہے کہ میں ہر سامنے والے کو تین آپشن دیتا ہوں, تین آپشن میں سے جو وہ ریکویسٹ کرے ایک قبول کر لیتا ہوں, تو تم پیش کرو. تو علی رضی اللہ نے کہا کہ میرا پہلا آپشن یہ ہے کہ تم اسلام قبول کرو. تو اس نے کہا نہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے, اسی کو ختم کرنے کے لیے تو ہم آئے ہیں یہاں پہ. تو اس کو کہا یہ قبول نہیں. کہا دوسرا آپشن یہ ہے کہ پھر تم یہاں سے چلے جاؤ, مجھ سے جنگ جو ہے لڑائی مت کرو. کہا ایسا کیسے ہوگا, تم سے میں ڈر جاؤں گا تو عرب کی عورتیں تانا ماریں گی مجھے. کہ ڈر گیا, کسی سے نہیں ڈرنے والا علی سے ڈر گیا. کہا تیسرے,
تو تیسرا یہ ہے کہ پھر مجھ سے جو ہے آ کر کے جنگ کرو. تو ہم کہا لگایا کہ میں نہیں سمجھتا تھا کہ عرب میں کوئی آدمی ایسا ہوگا جو مجھ سے جو ہے لڑنے کی خواہش رکھتا ہوگا. تو پھر اس نے یہ کہا چاند دے رہا ہوں کہ بھائی تو چلا جا, میں تم کو قتل نہیں کرنا چاہتا. تو علی رضی اللہ کہا لیکن میں تم کو قتل کرنا چاہتا, تو مجھے کیا بخشے گا, میں تم کو نہیں بخشوں گا, تو جو ہے باڈی پہ کیا جا رہا, آؤ میدان. تب اس نے گھوڑے پہ سے اترا, گھوڑے کے کوچے کاٹ دے, کہا یہ جو انجسٹ ہوگا کہ میں گھوڑے پہ ہوں تو نیچے ہے برابری کا ہو, اتنا کانفیڈنس میں تھا. پھر جو ہے کئی وار ایکسچینج ہوئے, دونوں کو لگے نہیں, دونوں نے اپنا اپنا جو ہے سیفٹی کا بچاؤ کر لیا. لیکن پھر علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا وار کیا کہ وہ دو حصوں میں تبدیل. جب عمر بن عبد ود گرا ہے تو اکرمہ بن ابی جہل کی حالت خراب ہو گئی, وہ تو نیزہ وزا چھوڑ کر کے بھاگ, جبکہ وہ خود بہادر آدمی تھے. جب اسلام قبول کیے تو پھر مسلمہ کذاب کے اس میں جو ہے انہوں نے پورا قرض جو چکا دیا کہ وہ خود بہادر. تو اس طرح سے دو جو ہے ایونٹ ہوئے. تو یہ جنگ میں جو ہے اصل میں تیر تلوار کی جنگ نہیں تھی, ہمت اور اعصاب کی جنگ تھی. پورے جنگ میں جو ہے مسلمان 6 شہید ہوئے اور کافر 10 مارے گئے. لیکن آزمائش کے لحاظ سے یہ سب سے بڑی آزمائش تھی صحابہ کرام. انڈیویجول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آزمائش کے لحاظ سے سب سے بڑی آزمائش تھی طائف. لیکن صحابہ کرام کے آزمائش کے لحاظ سے سب سے بڑی آزمائش تھی وہ کون سی آزمائش تھی, جنگ احزاب. اور جنگ احزاب کے بعد پھر اوور آل جو ایک لاسٹ آزمائش آئی ہے وہ جنگ تبوک. تو اس میں جو ہے جب بنو قریظہ والے بھی جو ہے بد عہدی پہ آ گئے اور بالکل جو سناٹا چھا گیا اور ہر ایک لوگوں کی حالت خراب ہو گئی, تب یہاں پہ سچویشن تو ایک ہی ہے لیکن ڈائلگ دو نکلے, ایک مسلمان کے منہ پہ بھی ڈائلگ اور ایک جو ہے منافق کے منہ پہ بھی ڈائلگ. منافقوں کا نفاق جو اندر چھپا ہوا تھا وہ منہ پہ آ گیا, اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے یہ سچویشن کریٹیکل پیدا ہی اس لیے کیا تھا کہ وہ نفاق اندر کا باہر آئے. تو اب یہ اللہ تعالیٰ نے نوٹ کیا جو جنگ احزاب پہ تبصرہ کیا, کہا سچویشن ایک ہے لیکن اس کا جو ریئیکشن جو ہے دو آئیں گے. پہلے ثابت ایمان والے کا ریئیکشن دیکھو, انہوں نے ان کا ریئیکشن کیا تھا. ولما را المؤمنون الاحزاب, جب مومنوں نے احزاب کو دیکھا تمام طرح کے, بنو قریظہ والے, خیبر والے, غطفان والے اور پھر جو ہے قریش والے, سب لوگوں کو دیکھا. ولما را المؤمنون الاحزاب, جب انہوں نے ہر طرح کے جو ہے آرمی کو دیکھا تو ان کے منہ سے چیخے کیا نکلی, قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله, انہوں نے کہا یہی تو ہے جس کا وعدہ اللہ اس کے رسول جو ہے شروع دن سے کیے جا رہے ہیں, شروع دن سے جو کہہ رہے تھے کہ ہم تم کو آزمائیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, ہم تم کو اس سے آزمائیں گے, اس سے آزمائیں گے, ایسے آزمائیں گے, ویسے آزمائیں گے. یہ جو قرآن بار بار وارننگ دے رہا تھا تو اس کا پریکٹیکل ہونا دیا نہیں تھا. ہاضا ما وعدنا اللہ ورسوله, یہ تو وہی ہے جو اس کا اللہ تعالیٰ اور رسول جو ہے وعدہ کرتے آ رہے ہیں. وصدق اللہ ورسوله, اور اللہ اس کے رسول نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا, اور جھوٹ کی وارننگ نہیں تھی جیسے ماں ڈانٹتی رہتی ہے, ماں بوٹی بوٹی کر دوں گی لیکن کرتی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی وارننگ جو ہے وہ خالی خولی جو ہے ڈرانے کے لیے نہیں رہتی. وصدق اللہ ورسوله, اللہ اس کے رسول نے سچ وعدہ کیا تھا. وما زادهم الا ایمانا وتسلیما, اس سچویشن نے ان کے دل میں اور بھی ایمان میں اضافہ کر دیا اور اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا اللہ رسول کا وعدہ. تو اب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا دیکھو مومن جو ہے آزمائش آتی ہے تو ان کا ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, آزمائش آتی ہے تو ان کے کارنامے میں اضافہ ہوتا ہے. آزمائش کے وقت جب پیچھے ہٹنا جو ہے یہ ایمان کے نہ ہونے کی علامت ہے. یہی سیم سچویشن منافق کے منہ سے کیا نکلا, وہ کیا تھا, اس جا کم من فوقکم ومن اسفل منکم, یاد کرو جب تمہارے اوپر فوج چڑھ آئی تھی اوپر سے بھی نیچے سے بھی, یعنی نیچے سے جو ہے مکے والے آئے, اوپر سے جو ہے غطفان والے آئے, خیبر والے آئے. وہی زاغت الابصار, جب نگاہیں چندھیا گئیں, خوف کا ایسا تھا کہ موت سامنے سے دیکھے تو کسی کو دکھ ہی نہیں رہا. وہی زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر, یہاں تک کہ دل جو ہے کلیجہ منہ کو آنے لگا.
وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَا، اب تم لوگ بھی اللہ تعالیٰ کے بارے میں طرح طرح کی گمان پیدا کرنے لگے۔ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ، اور اس کریٹیکل سچویشن میں تو مومنوں کو ہلا مارا گیا۔ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا، انہیں دم بالکل ایسا ہلا دیا گیا کہ وہ ہل گئے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ دیکھو واقعی میں آزمائش ایسی تھی بس موت نظر آ رہی تھی۔ 12,000 کا لشکر ہے، پھر بنو قریظہ بدحدی کر دیا ہے، اب ان سے کون مقابلہ کر پائے؟ پھر لیکن وہ جو ڈائلگ تھا منافق کا کیا ریاکشن تھا؟ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ، اور یاد کرو جو منافقین پکنے لگے تھے، وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے۔ یہ مرض کیا ہے؟ یہ بائی پاس سرجری والا مرض نہیں، ہارٹ کی بیماری نہیں، یہ حب الدنیا جس کا سمبل ہے حب مال، وہ مرض ہے اسلام میں۔ تو جو پکے منافق تھے جیسے عبداللہ بن ابی وغیرہ، وہ تو سائڈ ہیں، کوئی بات نہیں۔ والذین فی قلوبہم مرضون، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں ابھی مرض ہے، یعنی منافق تو نہیں ہے لیکن دنیا کی محبت کو جیسے مرض میں مبتلا ہے، انہوں نے کیا کہا؟ ما وعدنا اللہ ورسول الا غرورا، اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ نہیں کیا مگر دھوکہ دیا، ہمیں سبز باغ دکھوا کے مروا دیا۔ جب خندق کھودی جا رہی تھی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے تھے؟ تین چٹان پہ تین بشارتیں تھیں کہ نہیں، کہ ہم کو کسرا کے محل دے دیے گئے، ہم کو قیصر کے خزانے دے دیے گئے، ہم کو یمن کی چابی دے دی گئی۔ تو یہ لوگ آپس میں ڈائلگ بولنے لگے سائڈ ہو کر کے کہ یہ دیکھ، کہتے ہیں کہ کسرا کے خزانے دے دیے گئے، قیصر کے کنگن دے دیے گئے، اور حالت یہ ہے کہ ہم رفع حاجت کے لیے باہر نہیں جا سکتے، مدینہ بالکل جو ہے پیک ہے چاروں طرف سے۔ تو اس طرح مذاق اڑانے لگے اور اللہ کے رسول کے وعدے کے جو ہے بشارت کے جو ہے لائٹلی لینے لگے۔ پھر وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ، یاد کرو جب انہی میں سے ایک گروپ کہہ رہا تھا، یا اہل یثرب، اسی وجہ سے یثرب ان کا پرانا نام ہے، یا اہل یثرب، اے یثرب والے، لا مقام لکم، آج اسٹینڈنگ کی کوئی پوزیشن نہیں ہے، نہیں جم سکتے ہوئی، 12,000 کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو فرجو لوٹ جا، جو رہیں گے وہ مارے جائیں گے، ہم لوگ کہیں گے بھائی ہم لوگ جنگ میں نہیں تھے، ہم کو معاف کر دو۔ اور پھر وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ النَّبِيَّ يَقُولُونَ إِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ، اب پھر ستم بالا ہے ستم، جو کمزور ایمان والے تھے وہ آ کر کے چھٹی مانگنے لگے، اب بہانہ کیا بنانے لگے؟ یا رسول اللہ ہمارا گھر جو ہے ویران ہے، اور ہمارا گھر جو شہر کے بالکل بارڈر پہ ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، جانے دیجیے وہاں پہ۔ جبکہ وہ گھر ویران نہیں تھے، وہ بارڈر کو سیف نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ ہم یقولون ان بیوتنا عورۃ، وہ کہتے تھے کہ بے شک ہمارے گھر جو بالکل جو ہے وہ اوپن ہے، وما ہی اب عورۃ، جبکہ وہ اوپن نہیں تھے۔ نہیں یریدون الا فرارا، وہ نہیں چاہ رہے تھے مگر فرار چاہ رہے تھے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے پورا راز فاش کر دیا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈٹے ہوئے ہیں۔ اور یہ آپ دیکھیے کہ اعصاب پہ جو ہے ایک فوج کی تعداد بڑھ رہی ہے، اس میں جو ہے ایڈ ہوتا جا رہا ہے، اور اپنے جو ساتھی ہیں وہ اس طرح کی بکواس کر رہے ہیں جو منافق لوگ تھے، اور پھر جو کمزور تھے وہ چھٹی مانگنے لگے۔ تو آپ سمجھ جائیے کہ اس سے زیادہ کریٹیکل سچویشن ہو سکتا ہے۔ تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پریشان تھے دم، لیکن ہل نہیں رہے تھے، نماز پہ نماز قضا بھی ہو رہی تھی، لیکن جو ہے اپنی پوزیشن نہیں چھوڑ رہے۔ اس بیچ میں اللہ تعالیٰ نے کہا، لقد کان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ۔ وہ میدان چھوڑے گیا، وہ مسجد نبی میں آگے بیٹھے یا بارڈر پہ تھے، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب آزمائش بالکل کلائمیکس پہ چلی گئی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا، اچھا ایک طرف برا ایک طرف، جتنے کریم صحابہ گرام تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے چپک گئے، جتنے ایسے تھے وہ جو عبداللہ بن ابی کے فول میں چلے گئے، بالکل لوگ ایک دوسرے کو پہچان لیے، وہ ان کو سمجھ رہے تھے کہ بدنصیب، وہ ان کو بے وقوف سمجھ رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا آزمائش کا مقصد پورا ہو گیا، لیکن ہمارا جو وعدہ ہے مدد کا وہ تو پورا ہوگا، کون بال بیکا کرے گا؟ تب اللہ تعالیٰ نے کہا اب جو ہے میں مدد دکھاتا ہوں۔ وہ مدد کیسے آئی؟ کہ بنو اس میں کلائمیکس بھی آپ سمجھ لیجیے کتنا زیادہ ہو گیا تھا، وہ ایک واقعہ صاحب کو پتا چلے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب چاروں طرف سے معاملہ ہو گیا، بنو غطفان، قریش، خیبر، قریظہ، چاروں طرف سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اوس اور خزرج کے سردار کو بلایا، سعد بن معاذ کو اور سعد بن عبادہ کو، اکیلے میں مل کر کے بولے کہ دیکھو ایک بات کرتے ہیں، کہا کیا؟ اتنی فوجیں ہیں ان سے ٹکر لینا پاسبل نہیں لگ رہا،
تو ایسا کرو اگر تم لوگ چاہو تو بنو غطفان والے جو 6,000 ہیں اس کو ہم جو ہے کوئی کچھ دے لے کر کے معاہدہ کر لیتے ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ تم واپس لے لو. یعنی ہم کہتے ہیں کہ مدینے کی پیداوار کے 50% ہم تم کو دے دیں گے ٹیکس کے طور پر, تم جو ہے ہمیں آج معاف کرو چلے جاؤ. تو پھر قریش سے تو ہمارا تجربہ ہے لڑنے کا, دو جنگ ایسے ہی لڑ چکے ہیں, تو یہ جو ہے ہم کر لیتے ہیں. وہ دونوں صحابی جو تھے انصار اور جو ہیں انصار کے جو اوس خزرج کے جو سردار تھے, وہ دیکھے تو سن کر کے ہکا پکا رہ گئے. پھر ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو ایک سوال کیا, یا رسول اللہ یہ اللہ کا حکم ہے یا آپ اپنے طرف سے ہماری وجہ سے کہہ رہے ہیں؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کا حکم نہیں ہے, یہ ہمارے طرف سے اپنا ہے اسٹریٹجک ہے. بولے یا رسول اللہ پھر آپ کا حکم ہے نا, اللہ کا حکم نہیں تو جانے دیجیے. اللہ کا حکم رہتا تو آمنا صدقنا, پھر اس میں تو چوچرا کی کوئی گنجائش نہیں. لیکن آپ اگر ہمارے خاطر ایسا کر رہے ہیں کہ ہم پہ سب لوگ ٹوٹ پڑے ہیں, تو ہم لوگ کو بچانے کے لیے آپ جو ہے تھوڑا سا بے گھرتی والا جو آپشن استعمال کر رہے ہیں, تو آپ یہ کان کھل کے سن لیجیے کہ یہ لوگ تو جب مشرک تھے اور ہم لوگ بھی مشرک تھے, تو یہ لوگ جو ہے صرف میزبانی اور خرید و فروخت کے ذریعے سے ہمارا ایک دانہ دو دانہ لے پاتے تھے. یعنی کبھی ہم مہمان بنا لیے تو دانہ ہم کھلا دیے, یا پھر خرید و فروخت کر کے ہمارا دانہ کھا پاتے تھے. ورنہ جو ہے یہ ہمارے یہ اگر اپنے آپ میں بہادر ہیں تو ہم لوگ خود بہادر ہیں اپنے آپ میں. کبھی بھی ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا کہ یہ لوگ ہمارا دو دانہ بھی بائی فورس لیا. جب ہم لوگ مشرک تھے تب, تو اب تو ہم لوگ ایمان والے ہیں, یہ مشرک ہیں, اب یہ سوچ رہے کہ ہم سے کوئی ٹیکس لے لیں گے طاقت کے زور پر, قسم خدا کے دانا نہیں تلوار دیں. تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ کھل اٹھا کہے کہ یار تو میں تو تمہارے لوگوں کو جیسے کہا تھا, نہیں ایسا کیا, بس جو گا دیکھا جائے گا. ابھی کیا, تو ابھی تو خالی ہم ڈیفینس کیا کہ جنگ ہوئی نہ, ہو بھی جائیں گے تو پھر بھی ہم سنبھالیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے ہمت بڑھی کہ نہیں, ہمارے جو مین مین ہیں وہ ایک دم اڑے ہوئے ہیں, تو منافق کے کچھ بکنے سے کیا ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے معاملہ یہاں تک آ گیا تھا کہ کمپرومائز کر لو کسی طرح سے. لیکن اب جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے معاملہ جو ہے ٹھیک کیا. وہ کیسے کہ بنو غطفان ہی میں سے ایک آدمی تھا, ان کا نام تھا نعیم بن مسعود بن عامر اسجعی, بڑا نام بتائیں کہ بڑا کام ہے. وہ آئے بنو اپنے اس میں سے کیمپ میں سے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ مل گئے. بھائی تو کدھر ہی تھا؟ کہا کہ آپ عمر. ہاں تو تم کدھر ہی؟ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلتے. کیا کہا بول کس کام سے؟ کہا میں مسلمان ہو گیا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملنا چاہتا ہوں. بولے چلو ٹھیک. وہ اندر گئے, بولے یا رسول اللہ میں مسلمان ہو گیا ہوں اور ابھی میرے آدمی میں سے کسی کو پتہ نہیں ہے کہ میں مسلمان ہوں, ابھی ابھی دل میں میری بات آئی ہے اور میں اندر سے مسلمان ہو گیا ہوں. تو قریش والے کو بھی معلوم نہیں ہے, قریظہ والے کو بھی معلوم نہیں ہے, غطفان والے کو بھی معلوم نہیں ہے, تینوں سے میری دوست ہے, میں ملنسار آدمی ہوں. تو آپ بولیے تو میں آپ کے لیے کچھ کر سکتا ہوں, تو آپ جو جاب دیں گے ہم کریں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اکیلا آدمی کیا کر پائے گا, یہ تو جنگ کی بات ہے, اس میں اکیلے تم کیا کر پاؤ, جاؤ اگر کچھ کر سکتے ہو تو ان کے اندر جو پھوٹ ڈال سکتے تو ڈالو, الحرب خود ہے, جنگ تو چال کا نام ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں جاتا ہوں. پھر یہ نکلے چپکے سے, نکل کر کے بنو قریظہ والے کے پاس. بنو قریظہ والے کہے کہ مجھ کو پہچانتے ہو نا؟ کہاں ارے آپ غطفان کے ہیں اور بہت ملنسار ہیں, میں تمہارا خیر خواہ رہا ہوں گے نا, دوستی ہے کہ نہیں اپنی؟ ہاں بہت. تو بات سنو, تم لوگ تو معاہدہ جو ہے توڑ دیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, جبکہ تمہارے اتنے اچھے دوست ہیں, لیکن اس کا انجام کیا ہوگا سمجھے کچھ؟ کہا کیا ہوگا؟ کہا کہ تمہارا معاملہ اور قریش کا معاملہ الگ ہے, تم کو تو یہیں پر رہنا ہے, تمہارے بیوی والے بچے ہی ہیں, تمہارا کاروبار ہی ہے, سب کچھ یہ ہے, قریش والوں کا تو یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے, وہ تو آئیں گے فائٹنگ کریں گے, جیتیں گے ہاریں گے نکل لیں گے, رہنا تو تم کو ہے یہاں پہ. تو یہ لوگ جب چلے جائیں گے تو یہ تمہارے صاحب جو ہیں یہ تم کو بخشیں گے. ہاں یہ بات تو دھیان ہی نہیں دیے ہم لوگ, اور یہ جو ہے قریش والے بس دو دو ہاتھ کریں گے, جیسے جنگ بدر میں آئے 70 ادھر مرے چلے گئے, احد میں آئے 70 مرے ادھر چلے گئے, ایسے ہی دو دو ہاتھ کریں گے, ادھر کچھ زخمی ہوں گے, ادھر کچھ زخمی ہوں گے, ادھر کچھ لاشیں گریں گے, ادھر کچھ لاشیں گریں گے, چلے جائیں گے بنا فنش کیے گئے. پھر تمہارا کیا ہوگا؟ نہیں اس نے وعدہ کیا ہے کہ بنا گیم فنش کے جائیں گے نہیں. وعدہ کیا ہے تو قریش کے وعدے کے کیا ہے؟
تو اب کیا کریں ہم؟ کہا کہ جو ہے تم ان سے ایک وعدہ کے بجائے جو ہے نا زبان وبان کی کوئی ویلو نہیں ہے, اس سے جا کے بولو کہ دیکھو ہم کو شک ہو رہا کہ تم گیم فنش کیے بغیر جاؤ گے یا گیم فنش کر کے جاؤ گے, اس کے لیے ہم تم پہ وشواس اسی وقت کریں گے جب تم ہم کو جو ہے 10-20 کڑیل نوجوان جو ہے وہ میرے حوالے کرو گے یرغمال کے طور پر, گارنٹی کے طور پر کہ بنا گیم فنش کیے گئے تو ہم ان کو قتل کر دیں, گیم فنش کر دو گے تو پھر تمہارا نوجوان تمہارے حوالے, تو گارنٹی کے طور پر جو ہے کچھ خاندانی لڑکے ہمارے پاس رکھو. تب ہم نے کہا یہ بہت بہترین مشورہ ہے, کہا بس جب بھی آئے نے کہا کہ اب اٹیک کرو فوراً کہنا پہلے جو ہے لا. پھر وہ ادھر سے آگے قریش کے پاس, قریش کو جو ابو سفیان کو سمجھایا یہی ساری باتیں کرنے کے بعد بولے تم کو معلوم ہے کہا کیا کب تک جنگ کرو گے؟ کہا بس اب قریضہ والا بنو قریضہ والے شروع ہوں گے, وہ ادھر سے شروع ہوگا ہم لوگ ادھر سے شروع ہو جائیں گے, جیسے وہ ادھر سے شروع ہوگا سارے مسلمان ادھر بھاگیں گے ہم لوگ ادھر جا خندق پھان دیں گے. کہا کہ کس تم بھول بھلیا میں ہو اور کس خام خیالی میں ہو؟ کہا کیا مطلب؟ ارے قریضہ والے وہ ڈر گئے, وہ اندر سے ہاتھ ملا لیے اپنے صاحب سے, اب معافی مانگ رہے ہیں, اب وہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, اب پھر انہوں نے شرط لگایا ہے کہ ہم اس وقت تم کو معاف کریں گے جب تم دھوکے کے ذریعے سے قریش کے 10-20 نوجوان لے کر کے ہمارے حوالے کرو, تب جو تم بدعہدی کیے ہو اس کا ہم جو ہے خمیازہ معاف کر دیں. تو اب وہ کسی بہانے سے تمہارے 10-20 نوجوان مانگیں گے اور چپکے سے وہ مسلمانوں کے حوالے کر دیں گے. یہ بات ہے نا, ہاں اکرما بولے کہ جا کے تھوڑا ٹرائی کر کے دیکھو, اور یہی بات جا کر کے غطفان والے کو بھی بولے. اکرما بن ابھی جو ہے یا بنی قرضہ یا بنی قرضہ کیا بات, بس بولے کہ آپ جو ہے شروع ہو جا, سنیچر کی رات تھی کل جو ہے اٹیک کر دو. یہ کعب بن اسد جو دا گا نہیں کل سنیچر ہے, سنیچر کو ہم لوگ جنگ نہیں کرتے, تم کو معلوم ہے کہ جو لوگ شریعت کے خلاف ورزی کرتے ہیں اس کا کیا انجام ہوتا ہے. کہا کہ سنیچر میں تو پھر اتوار, کہا نہیں اب بات جب پھر سے ہوگی. کہا کیا؟ اگر تم لوگ گیم فنش کے بغیر چلے گئے تو ہمارا کیا؟ کہا ایسا ہوگا ہی نہیں. کہا ہوا تو گارنٹی کیا ہے؟ کہا گارنٹی کیا, بس دیکھ رہا اتنا فوج ہے کہ اس میں کیا بچا ہے. کہا نہیں پہلے 10-20 نوجوان ہمارے حوالے کرو تبھی جا کر کے ہم جو تم پہ وشواس کریں. وہ جو ہے بات اس کو سمجھ میں آ گئی اکرما کی, جو ہے نعیم بن مسعود نے کہا بات بالکل وہی ہے کہ یہ چپکے سے لینا چاہتے ہیں اور محمد سے حوالے کر دیں گے وہ گردن اڑا دیں گے. وہ دوڑا دوڑایا ارے نعیم بن مسعود کی بات بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ہے, لہذا دونوں میں پھوٹ پڑ گیا اور دونوں جو ہے ایک دوسرے پہ وشواس نہیں کیے تیار نہیں. تب تقریباً ایک مہینہ جب ان کا ہو گیا تو یہ لوگ تو تیاری سے آئے نہیں تھے, ایک دو دن کی تیاری تھے, اس میں بھی جو ہے بنو قریظہ والے جو ہے سپلائی لائن جو جاری کیے ہوئے تھے اونٹ وغیرہ ڈیلی بھیج رہے تھے ذبح کرنے کے لیے, اس میں سے 20-25 اونٹ جو مسلمانوں نے پکڑ کر کے رکھ لیے تھے. لیکن اس کے بعد جو ہے نعیم بن مسعود کے بعد ان کی حالت خراب ہو گئی, لیکن ایک مہینے کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابھی تو اس سے سپلائی توڑا ہوں اب ان کو یہاں سے ہی بھگا دیتا. وہ کیا ہو کہ رات میں اچانک جو ہے ایک طوفانی ہوا چلی, اب سردی کا موسم تھا, اتنی تیز ہوا چلی کہ خیمے وغیرہ الٹ گئے, جو ہے جو دیگچی وغیرہ جو تھی وہ چولہے پہ وہ سب الٹ پلٹ کر کے کہاں, یہاں تک کہ خیمے کی جو کھوٹی وغیرہ تھی وہ بھی اکھڑ گئی, اتنی تیز سن سن ہوا آگ وغیرہ بجھ گئے, لہٰذا جو سب کو ٹھنڈی لگ رہی ہے حالت خراب ایک دم. یہاں تک کہ 4-5 بجے رات میں جاتے جاتے بس ابو سفیان کی ہمت جواب دے گئی کہ بھائی ایک مہینہ ہو گیا ہے اب جو خیمہ وغیرہ بھی اٹھ گیا ہے, ٹھنڈی بہت تیز لگ رہی ہے, ہوا بہت تیز چل رہی ہے, آگ تاپنے کے لیے بھی نہیں ہے, اب دیکھو ہمارا مشورہ ہے کہ میں چلتا ہوں, اب دیکھا جائے گا بعد. سب لوگ نہیں رکو, کہ نہیں نہیں میں چلتا ہوں, اب جس کا آنا ہو نہیں تو میں چلا. اس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ایک آزمائش کی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم مرشا لیے ہوئے تھے, ہوا تو دونوں طرف لگ رہی تھی لیکن ادھر زیادہ تھی کیونکہ فرشتے کے ہوا تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی میں 12 بجے رات میں یا 1 بجے رات میں کہے صحابہ کرام کو تم میں سے کوئی جائے اور دشمن کے خیمے میں جا کر کے پتہ لگا کر کے آئے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں, اتنی ہوا میں ان کی ہمت جا رہے گی نہیں ٹوٹے گی نہیں, کوئی صحابی نہیں اٹھ. پھر بولے کوئی جاؤ اور جو ہے پتہ لگا کر کے آؤ.
صاحب جو ہے صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہر معاملے میں جب بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کا کوئی بھی معاملہ ہو تو ہم لوگ جو ہے سر اونچے کرتے تھے کہ تاکہ ہم دکھ جائیں تو ہم کو بھیجیں, لیکن یہ اتنا کریٹیکل تھا, اتنی ٹھنڈی لگ رہی تھی سب لوگوں کو, چونکہ ڈیڑھ دو مہینہ سے یہ مہم چلتے آ رہا تھا, خندق کھودنا پھر ایک مہینہ کا محاصرہ, کہ ہر آدمی اپنے چہرہ پیچھے کر رہا تھا, سب موجود تھے, یعنی جتنے بھی جو ہے آپ سوچ سکتے ہیں, لیکن کوئی ہل نہیں رہا. یہ تین مرتبہ بولے اٹھو جاؤ کوئی پتہ لگا کر کے آؤ, لیکن جو ہے نعرہ لگانا آسان ہے پریکٹیکل میں اترنا. تب بولے حذیفہ بن یمان اٹھو اور جاؤ, کہتا ہے کہ میں تو نہیں چاہ رہا تھا لیکن اب تو بائی نیم آرڈر آ گیا, اس میں تو آپشن تھا کوئی اٹھے بھائی, تو اس میں تو ہر کوئی گنجائش تھی, اب تو بائی نیم آیا, میں نے چادر سنبھالی رہا, اور باقی میں اتنی ٹھنڈی تھی کہ آپ سمجھ جائیے کہ جو آدمی جان دینے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشارے پہ تیار ہوتے ہیں, تو یہ صرف اس دکھانے کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ آپ سمجھیے کہ سچویشن کتنا کریٹیکل تھا, ٹھنڈی کتنی زیادہ تھی. تو پھر وہ کہا کہ میں اٹھا, لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ موزانہ انداز میں جیسے میں ریڈی ہوا اور ایک قدم بڑھایا کہ میرے جسم سے ٹھنڈی غائب ہو گئی. اب یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا, جب تک وہ تیار نہیں ہوئے تھے آزمائش کے طور پہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ڈالا, جیسے میں ریڈی ہو گیا ویسے ہی جو ہے وہ ٹھنڈی غائب, میں اندر گیا ایک دم, اندھیرا تو تھا ہی, لیکن وہ لوگ بھی جو ہے بڑی سسٹمیٹک جو ہے کسی طرح کیے تھے کہ بیچ میں کوئی جو ہے گھس تو نہیں گیا مسلمان, اور کوئی جو ہے آپ کو ہر کی رائے بدل لے, کسی کی رائے ہے کہ نہیں رہا جائے, کسی کا بھائی چلا جائے, کیا کریں گے, نہیں برداشت ہوگا, اور ٹھنڈی پڑ گئی تو کیا, یہ سب, تو کوئی پازیٹیو بولنا کوئی نگیٹو بولنا. تو اسی بیچ میں وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ سب لوگ کہا کہ بھائی دیکھو کوئی مسلمان تو نہیں گھسا ہوا, گھسپیٹی تو نہیں ہے, تو اپنے بغل والے سے نام ہم پوچھ لے تھوڑا سا, تو سب لوگ اپنے بغل والے سے پوچھنے لگے تو کون نام بتا, حذیفہ بن یمان کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے آفینس ہی کر دیا, میں سامنے والے کے بغل والے کا نا تمہارا نام کیا, ہے میرا نام ہی ہے, اچھا ٹھیک ہے, تو اس طرح سے میں نے اپنا جو ہے اٹیک کر کے جو ہے اس کو دبا دیا. تو اب 12,000 کا لشکر ہے تو اس میں تو کوئی کسی کا نام نہیں جانتا ہے, تو اس لحاظ سے جو ہے بہت کریٹیکل ہوا. 5-6 بجے بھور میں جو ہے وہ ابو سفیان نے کہا کہ بھائی میں نکلتا ہوں, اب تم لو اپنا جانا, جب لیڈر نکل گیا تو پھر بچا, تو اس لحاظ سے سارا جو ہے ایک ایک کر کے سب لوگ اپنا اپنا خیمہ اٹھائے اور وہاں سے نکل گئے. فجر نماز پڑھ کر کے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اندھیرا چھٹا ہے تو دیکھا رہی پورا میدان ہی ایسے لگا کہ جو ہے جلسہ ختم ہوا ہے, کیسے پنی وغیرہ جو ہے ارے چلا, تب سب لوگ جھوم کر کے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا, اور پھر جو ہے اللہ تعالیٰ پہ جو وشواس تھا وہ جو ہے دم کلائمیکس پہ پہنچ گیا. تو اس کا اللہ تعالیٰ نے حوالہ دیا تھا, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو جب تمہارے پاس فوجیں آ گئیں تھیں, بہت سارے جو آرمیز آ گئے تھے, فارسلنا علیہم ریحا, اور ہم نے ان پر جو ہے ہوا کو مسلط کر دیا, طوفانی ہوا بھیج دیا, اب وہ جنود لم تر ہوا, اب وہ فوج بھیج دی جو تم دیکھے نہیں, یعنی فرشتے گئے اور ان کے جو ہے ڈی مورٹرائز کی, ان کے جو ہے ہمت کو جو ہے ختم کیے, تب جا کر کے وہ چلے گئے. وکان اللہ بما تعملون بصیرہ, تو یہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے ایک مہینے کے محاصر, شوال میں یہ معاملہ شروع ہوا, ذی قعدہ میں یہ معاملہ ختم ہوا. تب پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں ایک معاملہ یہ ہوا کہ ایک جو انصار میں سے جو اوس کے جو سردار تھے سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ, وہ جب بارڈر پہ پیٹرولنگ کر رہے تھے تو اس میں جو ہے ان کو ایک تیر آ کے لگ گئے, تیر لگے تو وہ ہاتھ کے بالکل جو ہے مین نس پہ لگ گئے اور خون بہنا جو بند نہیں ہو رہا تھا. اب وہ دعا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کہ اگر جنگ اور باقی ہے قریش والوں سے تب تو ہم کو زندہ رکھ, اور جنگ اگر ختم ہو گئی ہے تو ہم کو اسی میں شہادت دے دے, تیرے راستے میں شہادت کی موت مجھے زیادہ عزیز ہے. تو یہ بعد میں آپ کو کام آئے گی, اس لیے میں بتایا. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کے ام سلمہ کے مکان پہ آئے اور کافی دن کے تھکے ہوئے بھی تھے تو غسل فرمانے لگے, گرد غبار یہ سب, تو غسل فرما ہی رہے تھے کہ اتنے ہی میں جبریل علیہ السلام آ گئے, ارے آپ غسل فرما رہے, کپڑا وپڑا ہتھیار اتار دیے, ہاں بس جنگ فنش ہو تو گئے وہ لوگ, کہا ٹھیک ہے وہ گئے قریش والے گئے غطفان والے گئے, یہ بنو قریظہ والے کا کیا, یہ جو بد معاہدہ توڑے تھے بدعہدی کیے تھے ان کی سزا نہیں ملے گی اس کو, میں تو ابھی ہتھیار اتارا ہی نہیں, ابھی تو دوڑا کر کے ادھر آ رہا ہوں,
بس اللہ تعالیٰ کا آرڈر ہے کہ ان کا کام جو ہے لگے ہاتھوں نہیں پڑ دینا ہے. رات محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ظہر کے ٹائم میں جو ہے غسل کر رہے تھے, ظہری کے ٹائم میں ایک صحابی کو بولے جا کے اعلان کر دو کوئی آدمی عصر کی نماز نہیں پڑھے گا سوائے بنو قریظہ پہنچ کے. جس کو بھی اللہ رسول کی اطاعت ابھی تک کرنے کی ہمت ہے تو ریڈی ٹو گو. لہٰذا آپ سمجھیے کہ ڈیڑھ مہینہ کے مشق کمپین کے بعد پھر آرڈر ملا کہ نہیں بنا سانس لیے پھر آگے چلنا. اب بنو قریظہ کا بھی 25 دن تک چلا معاملہ, ہمارے تو 3 دن کا اجتماع ہوتا تو حالت خراب ہو جاتی. اب اس کے بعد تو گھر خالی کہیے کہ پلیٹ یہاں سے یہاں رکھ دو تب بھی کہتے نہ تم رکھ. پھر آدمی نہیں ابھی بنو قریظہ والے اتنے آسان نہیں تھے, ان سے بھی جو ہے پورا یہ تھا کہ ان سے جنگ ہوگی, ہماری بھی لاشیں گریں گی ان کی بھی گریں گی تب فتح ہوگی. وہ تو یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ مدد کرے گا لیکن اتنے نرم چارہ نہیں تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں بس لگے ہاتھوں ان کو کرو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اسٹیٹمنٹ دیے کہ کہا کہ کوئی اثر نہیں پڑے گا سوائے بنو قریظہ پر. لہٰذا سب لوگ اپنے اپنے حساب سے نکلے, جس کو جیسے تیاری تھی نکل دے گا. اسی میں ایک معاملہ ہو گیا کہ اثر کا ٹائم ہو گیا راستے ہی میں, ابھی بنو قریظہ پہنچے ہی نہیں تھے. تو صحابہ کرام میں دو اوپینین ہو گئے, کسی نے کہا کہ بھائی نماز پڑھ لیتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا مفہوم کیا یہ سمجھو, کہنے کا مطلب کیا تھا جلدی نکلو گھر سے, ورنہ یہ بنو قریظہ کی زمین کی کوئی تقدس نہیں ہے کہ وہیں عصر کی نماز پڑھی جائے گی. کہنے کا مطلب سمجھو کہ وہ جلدی نکلنے کے لیے بولے ہیں, لہذا نماز کیوں قضا کریں گے, ابھی یہاں پہ نماز پڑھ لیتے ہیں پھر پہنچ جائیں گے. 5:10 پہ پہنچنے کے بجائے 5:20 پہ پہنچیں گے. لیکن کچھ لوگ جو ہے کہ نہیں, لفظ کیا ہے, لفظ یہ ہے کہ کوئی نماز نہیں پڑھے گا سوائے بنو قریظہ پہنچ کے, لہذا قضا ہو. وہ لوگ عشاء کے بعد پہنچے تو عشاء کے بعد عصر کی نماز پڑھے. تو اب یہ راستے میں جو اختلاف ہو گیا تو یہ بات رپورٹنگ ہوگی کہ نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بات رپورٹنگ ہوئی یا رسول اللہ راستے میں ہم لوگ اختلاف جو ہے دوسرا مسئلہ کی چھڑ گیا. یہ کہہ رہے تھے پڑھ لو, یہ کہہ رہے نہیں پڑھو, آدھے پڑھے آدھے نہیں پڑھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی بات سن کے مسکرا دیے, یعنی دونوں کا اپروول مل گیا کہ دونوں نے صحیح کام کیا. تو یہ بہترین اگزامپل آپ کو لائف میں مل گیا کہ جو یہ کہتے ہیں کہ مسئلے میں ایک ہی کوئی صحیح ہوگا دو کیسے صحیح ہو سکتا ہے, تو یہ دونوں کیسے صحیح ہو گئے, ایک نے وہیں پہ پڑھے ایک نے عشاء بعد پڑھے. تو اس لحاظ سے کوئی ضروری نہیں کہ ہر مسئلے میں جو ہے ایک ہی صحیح ہو, اس میں جہاں تک گنجائش ہو وہاں تک جا سکتے ہیں. نیکسٹ ٹائم میں انشاءاللہ ہم بنو قریظہ آپ کو بتائیں گے اور جو دوسری چھوٹی موٹی جنگ رہے گی وہ بتانے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس طرح صحابہ کرام کو مصیبت میں آزمائش میں ڈٹنے کا اور اڑنے کا جو ہے ہمت اور حوصلہ دیا, ویسے ہی ہم لوگوں کو دین کے راستے میں استقامت عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ آزمائش جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ہم سنت ہے اور اللہ تعالیٰ نے کلیئر کٹ کہہ دیا کہ ہم ہر کو آزمائیں گے, ہر کو آزمائیں گے, ہر کو آزمائیں گے. یعنی جنت میں آدمی جائے گا ہی آزمائش کے پل سراب کو کراس کر کے. اور آزمائش کیا ہے, یہ چھوٹی موٹی آزمائش تو میں بار بار دھیان دلاتا ہوں, جو ہندو مسلمان سب کو آتے ہیں, بیٹا مر گیا, بیٹی بیمار پڑ گئی, بیوی کو کچھ گیس میں جل گئی, یہ سب تو ہندو مسلمان سب کو لگے رہتے ہیں. آزمائش وہ جو پیور ایمان کے راستے میں دین کے غلبے کے راستے میں سچ بات بولیں گے آپ کو نقصان ہوگا, لیکن خدا کے لیے آپ کو سچ بات بولیں گے. ایک بات آپ کے پاس سچائی ہے, سچ بات بولیں گے دشمن کا فائدہ ہو جائے گا, آپ بولتے ہیں یا نہیں بولتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے کہ ہم ایسے جو ہے آزماتے ہیں, اور پھر جب آزمائش سے جو نکھر کے آتا ہے تو اس کے ہاتھ میں پھر اپنی حکومت دیتے ہیں, تاکہ پھر کچھ دنوں تک ہمارا دین بدنام نہ ہو اور پھر دین جو ہے کام اچھا ہو. ورنہ بنا آزمائش کے اگر ہم دین ہاتھ میں دے دیں گے تو پھر سمجھ لو کہ تھرے کھوٹے کے ہاتھ میں دین چلا جائے گا اور دین جو ہے نام پیدا کرنے بجائے اور بدنام ہو جائیں گے. اس لحاظ سے ہم بنا آزمائے بنا کھرے کھوٹے کے تمیز کیے ہوئے ہم جو ہے اپنی حکومت جو ہے خلافت جو ٹرو خلافت ہے وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں دیتے ہیں, چاہے اس کے لیے 100 سال 500 سال 1000 سال کیوں نہ لگ جائے, نہیں لینا نہیں لو, لیکن دیں گے تو پیور کے ہاتھ میں دیں. تو پیور بنو تو ہمارا وعدہ تمہارے لیے ہے, پیور نہیں بنو گے تو ہم گھٹیا لوگوں کے ہاتھ میں ہم نہیں مر, ٹاٹ کے بستر پہ ہم مخمل نہیں لگائیں. ان تنصر اللہ ینصر, اگر تم اللہ کی مدد کے لیے اٹھو گے تو اللہ بھی تمہاری مدد کے لیے اٹھے گا, اور اگر تم نہیں ہوگے تو نہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم,
اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کی جو حالت نہیں بدلے گا جب تک وہ اپنی حالت خود نہیں بدلیں گے. تو اس لحاظ سے جو ہے اگر آج بھی مسلمان جو ہے تیار ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے نفاذ کے جذبے کے تحت آگے بڑھے تو کوئی شبہ کی بات نہیں ہے کہ اللہ کی مدد ان کے شامل حال میں. آج آپ دیکھ لیجئے پوری دنیا میں کسی بھی ملک کی کوئی وقت نہیں ہے, 0% اس کی ویلو نہیں ہے, چاہے وہ پیسے میں کتنا ہو, مین پاور میں کیا, ایٹم بم بھی رکھا ہو تب بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں. آئی ایم ایف کے پاس جب بھیک مانگنے جاتا ہے پیسہ لے, لیکن آپ دیکھ لیجئے افغانستان میں جو ہے جو اللہ پہ بھروسہ کر کے جو ہے نیٹو کے فوج کے لیے کھڑے ہو گئے تھے ان کے لیے جو ہے پتا چلا کہ امریکہ بہادر جو ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے کھڑا ہو رہا ہے, جس کو ٹیررسٹ جو گھوشت کر دیا تھا یو این او کے ذریعے سے, اس سے کہہ رہا کہ بھائی صلح کرو ہم سے. پھر 18 تاریخ کو صلح ہونے والی, پھر ایک معاہدہ ہونا ابھی پاکستان میں ہونے والا, پھر جو ہے 25 تاریخ کو قطر میں ہونے والا, اور طالبان ایک شخص کے ساتھ ڈٹا ہوا ہے کہ معاہدہ بات چیت کرنی ہے تو افغانستان کے کسی بھی گورنمنٹ سے میں بات نہیں کروں گا, 1-to-1 مجھ سے بات کرو, میری اور تمہاری جنگ ہے, ہم تم کو ہرائیں, دوسرا نہیں ہرایا. یا اشرف غنی وغیرہ جہاد میں آئے تھے, جہاد میں پیک کر کے لے جاؤ, ہم ڈیسائڈ کریں گے تم کو رہنا یا نہیں رہنا, جانا ہے تو عزت کے ساتھ جاؤ, نہیں تو یہاں پہ مار کھانے کے لیے برداشت. تب آپ دیکھ لیجیے کوئی حساب کتاب میں آنے والی بات ہے, کہاں سے وہ بچ گئے, کہاں سے سپر پاور کو جو ہے حالت خراب کر دیے, کہاں سے سپر پاور جو ہے ساری دنیا کی جو ہے نیٹو کے جو ہے 58 ممالک آ گئے, پورا پیسہ کے بچھار دیے, یہاں تک امریکہ غریب ہو گیا اور وہ ڈٹ گئے. تو سورہ احزاب جو ہے جنگ احزابی کا نقشہ وہاں تھا کہ نہیں تھا؟ ایک مسلمان ملک بھی ان کا نام لینے کے لیے تیار نہیں تھا. مدد تو دور کی بات ہے, مدد تو اب جو ہے لوگ شروع کیے جب دیکھے کہ یہ ہارنے والے نہیں, تو ان سے تو سمجھے کہ جنگ بدر بھی ہو چکی ہے, جنگ احد بھی ہو چکی ہے, جنگ خندق بھی ہوگی. جنگ بدر انہوں نے جو ہے کس سے کیا تھا؟ برطانیہ والوں سے. جنگ احد انہوں نے رشیا والوں سے کیا. لیکن یہ امریکہ جو آیا تھا, یہ تو کہا تھا میں اکیلے نہیں آؤں گا, میں تو 58 ممالک نیٹو کے ساتھ آؤں. اب پاکستان جو ہمیشہ کا دوست تھا وہ بھی دشمن بن گیا تھا. اب پرویز مشرف جو اپنے آپ کو جو جرنل سمجھتا تھا وہ بھی بتاشے کے طور پر ایک کال پہ بیٹھ گیا تھا. لیکن آپ دیکھ لیجئے کہ ان کے جو ہے ہر جگہ معاہدے ہو رہے ہیں, اور صرف معاہدے جب کامیاب نہیں ہو رہا وہ اس وجہ سے کہ وہ لوگ جو اپنے اصول پر اڑے ہوئے ہیں کہ نہیں یہ ہمارے شرط مانو تو ہم آئیں گے حکومت میں, نہیں مانو گے تو ہم نہیں کریں گے. بات جاری رکھو, بات جاری رہنے سے ہمارا کیا, ہمارا گھاٹ فائدہ کیا ہے؟ تم جو ٹیررسٹ کا لیول لگا ہے وہی صاف ہو رہا دھیرے دھیرے. تو اس لحاظ سے انہوں نے کہا ہم بات تو کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن بات کامیاب ہو پھر بھی ہم کامیاب ہیں, نہیں ہو تب ٹیبل پہ تو تم بیٹھا دیے نا, ٹیبل پہ بیٹھا دیے اس کا مطلب میں ٹیررسٹ نہیں ہوں, ورنہ یہ دنیا کا کون سا اصول ہوگا کہ تم ٹیررسٹ سے بات کرنے جا رہے ہیں؟ ٹیررسٹ کو تو ختم کرنا چاہیے, تم بات کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہم ٹیررسٹ نہیں ہیں. اور اگر تم مان لو کہ میں ٹیررسٹ نہیں ہوں تو پھر وہ 45,000 لوگ جو مارے گئے افغانستان میں ہمارے تمہارے درمیان جنگ میں, تب اس کے ذمہ دار تم مانے جاؤ, کیونکہ جب میں ٹیررسٹ نہیں تھا تبھی تو تم جنگ کیے نا. تو امریکہ اتنا بری طرح پھنسا ہوا ہے, لیکن وہ امریکہ کا جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ پریسیڈنٹ بن گیا ہے, وہ کہتا کہ بھائی کوئی بلیم ولیم عزت وزت نہیں ہے, امریکہ فرسٹ, ہم کاروباری آدمی ہیں, ہم فائدہ نقصان دیکھتے ہیں, ہمارا جو ہے بزنس کا لاس ہو رہا, پیسے کا لاس ہو رہا, ہم نہیں جانتے, تم معاہدہ کرو, جان چھوڑا بخش. لیکن پوری دنیا اڑی ہوئی ہے, نہیں نہیں کہ آپ چلے جائیے گا تو کیا ہوگا, ہمارا کیا ہوگا, ہمارا کیا ہوگا, ہمارا کہ کسی کا کچھ ہو تو ہم کیا کریں. وہ جو ہے نارتھ کوریا والے سے بھی جو مل رہا, کم جونگ ان سے, ادھر ان سے بھی مل رہا تاکہ ان کے جان. تو آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بھی 17 سال کے بعد جو ہے ایک حیثیت دیا. تو اس لحاظ سے جو ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ آج بھی پورا ہو رہا ہے, ایسا نہیں کہ تھا کہ اسی وقت پورا ہو رہا ہے, آج بھی نگاہ ہونی چاہیے دیکھنے والی. اور آپ کو ایک میں جملہ بتاؤں کہ ان کی حیثیت کتنی ہے دنیا میں, آپ کو معلوم ہے افغانستان کے لوگوں کی حیثیت کتنی, خاص طور سے طالبان کی حیثیت کتنی ہے؟ آپ اس کو ویڈیو میں کاٹ بھی دیجیے گا تب بھی چلے گا, لیکن آپ کے لیے میں سنا دے رہا ہوں کہ جب یہ ٹاپی جو بن رہا تھا نا, پائپ لائن ایک گزر, ترکستان میں گیس بہت زیادہ ہے, اب ہم انڈیا جو ہے وہ گیس کا بھوکا ہے کیونکہ یہاں پبلک بہت زیادہ ہے, تو وہاں سے جو ہے یہاں گیس آنا ہے. اب وہ جو ہے دو ملک بیچ میں پڑ رہے ہیں, ایک افغانستان بیچ میں پڑ رہا ہے, ایک پاکستان بیچ میں پڑ رہا ہے, تو اس لحاظ سے ٹاپی بنا گیا, ٹی سے ترکستان,
ایسے افغانستان، پی سے پاکستان، آئی سے انڈیا، تو ٹاپ ہی ایک نام دیا گیا. اب وہاں سے ایک پروجیکٹ تیار ہوا کہ ترکستان سے گیس پائپ لائن چلے گی، انڈیا میں سپلائی ہو، اور دونوں کو جو ہے رائلٹی دے دیا جائے گا، پاکستان کا افغانستان. لیکن اس میں سب سے بڑا پرابلم یہ آیا کہ بھائی یہ افغانستان میں طالبان سے کون بچائے گا اس کو؟ تو ان سے جب بات کی گئی نا کہ بھائی پہلے ان سے سیفٹی لے لو ورنہ وہ تو بم سے اڑا دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ آپ بنائیے، ہم کو کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم آپ کو کہتے ہیں کہ آپ بنا سکتے. تو لوگوں نے اعتراض بھی کیا کہہ رہے آپ جیسا خونخوار آدمی سب جو ہے اتنا اچھا کام ہونے دینے جا رہے ہیں، کہ نہیں آپ بنائیے کوئی مسئلہ نہیں، ہم کو پیسہ نہیں بھی آ گیا پھر بھی چلے گا، کیونکہ بعد میں تو ہم کو ہی کام آنے والا ہے، بعد میں تو رالٹی ہم ہی کو ملے گی. تو یہ بات تو اتنی اہم نہیں تھی. میں ایک کلاس میں ایک ٹیچر جو ہے یہ ٹاپک کا پورا فارمولا سمجھا رہا تھا، تو اس میں کسی بچے نے سوال کیا اپنے ٹیچر سے کہ سر یہ جو ہے ٹھیک ہے، وہ وشواس دلا رہا ہے کہ میں آپ کے پائپ لائن کو نہیں چھیڑوں گا، تم بنا لو، لیکن اس ٹیررسٹ کے بات پہ کیا بھروسہ؟ پورا پروجیکٹ تیار ہونے کے بعد پھوڑ دے تو نقصان تو بہت زیادہ ہو جائے گا نا. تو ایک ٹیررسٹ نے کہہ دیا کہ بنا لو میں کچھ نہیں کروں گا، تو کیا بھروسہ اس سے؟ تو ٹیچر نے کہا کہ بیٹے یہ لوگ بول دیتے ہیں نا تو پھر جو ہے بات ان کی پتھر کی لکیر ہوتی ہے، یہ بول دیا نا تو آپ گارنٹی کی ضرورت نہیں. اب آپ سمجھ جائیے کہ ان کے کیریکٹر کا کتنا مسئلہ ہے، اصل ان کے بولنے پہ ٹاپ ہی بنے گی، جبکہ پوری دنیا میں ایک دوسرے پہ وشواس نہیں ہے کسی کو. رفال کے معاملے میں کتنے جگہ قانون نکل کے آ رہے ہیں، سوورنٹی نہیں تھا، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، لیکن ادھر یہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ اسے ایک لفظ بول دیا تو بول. کتنے جو ہے میڈیا والے، اب بات آ رہی ہے جب وہ سب لوگ فری ہو گئے ہیں تب آپ بات کھل کھل کے آ رہی ہے کہ یہ لوگ تو ایسے تھے کہ عورتیں اگر جو ہے چلی جاتی تھی اپنے لباس میں تو کہتے تھے کہ گورا چٹا لڑکا جوان آ وہ جو ہے ہم لوگ کیا جو بھاگتے ہو اپنا چہرہ جو نیچے کر لیتا تھا، نگاہیں نیچے کر لیتا تھا، ہم لوگ کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا تھا، اگر ہم لوگ پھر شرما کر کے ہم لوگ کپڑا لیتے. تو اس طرح سے جو ہے کیریکٹر والے آدمی جب رہتے ہیں تو آپ دیکھیں کتنا زیادہ گڈ طالبان، بیڈ طالبان، یہ ہو وہ کر رہا ہے، لیکن کچھ نہیں ہونے والا. 17 سال کے بعد جو ہے آپ دیکھیں کہ ان سے معاہدہ ہو رہا ہے، معاہدہ کب ہو کیا ہو وہ دیکھنے کی بات ہے، لیکن کم سے کم میں جو یہ بتایا کہ جنگ احزاب کا معاملہ جو ہے وہ صرف ایسا نہیں ہے کہ وہ اسی وقت اللہ کی مدد آئے، اللہ تعالیٰ بھرپور آزمائش کے بعد جب آدمی وہاں پہ کھڑا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ کی مدد آتی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہمیشہ کے لیے ہے، تو ہمیشہ آپ کو بھی آج دیکھنے کو مل جائے گی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر جو ہے ایک ملک والے کھڑے ہو گئے ظالم امریکہ کے سامنے تو ان کو اللہ کی مدد آ سکتی ہے، تو پھر پوری امت اگر کھڑی ہو جائے تو پھر اللہ کی مدد کیوں نہیں آ سکتی. دنیا کا سب سے بڑا گنڈا نمبر ون اگر کوئی تھا تو وہ بش تھا، اور دنیا کا سب سے بڑا ظالم نمبر ون اگر کوئی ملک ہے تو وہ امریکہ ہے، پورے پورے جو ہے ملک کو تباہ کر دیتا ہے، پورا عراق کو تباہ کر دیا، پورا لیبیا کو تباہ کر دیا، پورا شام کو تباہ کر دیا، پورا افغانستان کو تباہ کر دیا. اس کو تو ایک ایک ہاتھ میں جو ہے اگر اس کے دامن کو نچوڑے نا تو خالی خون ہی گرے گا. اب وہ لوگوں کو جو در سکھاتا ہے کہ انصاف کیا ہوتا ہے، امن کیا ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے جو ہے چور بولے زور سے وہ ہمیشہ ہوتا ہے، لیکن مسلمانوں کو جو ہے ڈیسیزن تو لینا پڑے گا کہ بھائی تم خدا سے ڈرتے ہو یا مشین سے ڈرتے ہو. اگر خدا سے ڈرتے ہو تو دنیا اور آخرت دونوں میں عزت ملے گی، اور مشین سے ڈرتے ہو تو یہاں بھی ذلت وہاں بھی ذلت. جیسا کہ آپ دیکھ لیجئے ملا عمر کی جو ہے اس کی بھی موت ہوئی، اور پھر جو ہے پاکستان کا جو جرنل تھا کیا نام تھا مشرف، اس کی کیا عزت ہے آپ دیکھ لیجئے. ابھی تو جب طالبان کا معاہدہ وغیرہ ہو جائیں گے، اس کی حکومت بنے گی، تب پھر ملا عمر کی جو ہسٹری لکھی جائے گی اور جو اس کی عزت بنے گی وہ تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. ابھی تو بات دھیرے دھیرے نکل کے آ رہی ہے. تو اس لحاظ سے امت مسلمہ اگر جو آج بھی جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو، اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرے، شریعت کو جو ہے اپنا ٹارگیٹ بنائے، خدا کی دین کو مدد کے لیے اٹھے، تو خدا کی مدد ضرور شامل حال ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کا نشر ثانیہ ہمیں بھی دکھائے اور ہمارا بھی اس میں کنٹریبیوشن کرائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی ٹوٹے پھوٹے عمل ہو اس کو قبول کرنا ہے. جزاک اللہ.